الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزاريات وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال جل وعلا كما ورد في سورة يوسف إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين يا رب العالمين دینی بھائیوں اور بہنوں اور بیٹوں اور بیٹیوں میری آج کی گفتگو کا عنوان جو پہلے سے طے ہے نجات کی راہ لیکن میں آج چاہتا ہوں کہ جو دعائیں میں عام طور پر اپنی گفتگو کے شروع کرنے سے پہلے مانگا کرتا ہوں ان کی طرف خصوصاً توجہ آپ کی مبذول کرا دوں اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اے اللہ ہمیں ہر اس بات کا الہام کر دے ہمارے دلوں میں ہر وہ بات ڈال دے جو ہمارے رشد کی ہدایت کی فوز کی کامیابی کی فلاح کی ہو اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ اے اللہ ہمیں حق کو حق دکھا ہم اس میں دھوکہ نہ کھا جائیں مغالطے میں نہ مبتلا ہو جائیں اور اسے قبول کرنے کی اختیار کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما محض حق کو سمجھ لینا کافی نہیں ہے بلکہ الٹا نقصان دہ ہے اگر اسے اختیار کرنے کے لیے انسان تیار نہ ہو اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ ہمیں باطل کو باطل ہی دکھا ایسا نہ ہو کہ ہم غلطی سے باطل کو حق سمجھ بیٹھے اور اے اللہ ہمیں اس باطل سے اجتناب کرنے کی اس سے بچنے کی ہمت عطا فرما اللہم وفقنا لما تحب و ترضا اور اے اللہ ہمیں ہر اس کام کی توفیق عطا فرما جو تجھے پسند ہے اور جن سے تو راضی ہوتا ہے یہ دعائیں آپ میں سے ہر شخص اچھی طرح شعوری طور پر اس وقت اپنے دل میں مانگ لیں اور پھر میری گفتگو کو سماعت فرمائے نجات کا لفظ جو میں نے استعمال کیا ہے وہ ان کئی الفاظ میں سے سب سے نچلی سطح کا لفظ ہے جنہیں قرآن مجید کامیابی کے لیے استعمال کرتا ہے بہت سے الفاظ آپ نے سنے ہوں گے فوز اولئک هم الفائزون وہ کامیاب لوگ ہیں رشد اولئک هم الراشدون وہ لوگ ہیں کہ جو بڑے نصیب والے ہیں فلاح اولئک هم المفلحون وہ ہیں اصل میں کہ جنہوں نے
بلند ترین کامیابی حاصل کر لی. سعادت فاما الذین سعدوا, ان میں سب سے نیچے کا لفظ ہے نجات. نجات سے اوپر ہے فوز, فوز سے اوپر ہے فلاح. یہ اس کی ہائر ڈگریز ہیں. جیسے کامیابی امتحانات میں ایک محض پاس ہو جانا ہے اور ایک اس میں اے گریڈز لے کر آنا ہے. یہ ہمارے ہاں وہ ڈویژن شمار ہوتے ہیں, فرسٹ ڈویژن ہے, سیکنڈ ڈویژن ہے. تو یہ کئی اصطلاحات ہیں, فوز, فلاح, رشد, سعادت. سب سے کم لا, سب سے نیچے, سب سے کم نجات. وَمَالِ أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ. تو کم سے کم جو کامیابی کی شرائط اسلام میں ہیں, آج ہمیں ان پر گفتگو کرنی ہے. اللہ تعالی ہمیں اس سے اوپر بڑھنے کی توفیق دے, رشد اور فوز اور فلاح کی منزلوں سے ہم کنار فرمائے. لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ تمام منزلیں بعد میں ہیں, پہلے کامیابی تو ہو. جہاں تک اس نجات کی راہ کا تعلق ہے اس کے موضوع پر, کیونکہ قرآن مجید کی جامع ترین سورت جو اس لیول پر گفتگو کرتی ہے اور جامع ترین ہے, وہ سورۃ العصر ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ثابت ہوا یہ بیس لائن ہے, اس سے نیچے تو نجات ہی نہیں ہے, وہ تو خسران ہے, ناکامی ہے. یہ بیس لائن ہے. اسی لیے میرا جو کتاب چاہے نجات کی راہ سورۃ العصر کی روشنی میں, دی روڈ ٹو سیلویشن ان دی لائٹ آف سورۃ العصر, اردو میں بھی ہے, انگریزی میں بھی ہے. تو جیسا کہ میں نے بتایا تھا اپنی ترجمہ قرآن کے نشستوں میں کہ میں نے اسی سورۃ العصر پر بیس کر کے ایک منتخب نصاب قرآن مجید کے مطالعے کا, سلیکٹڈ کورس آف اسٹڈی, یہ مرتب کیا, جس میں آم کی گٹھلی جس طریقے سے وہ شے ہے جس سے پورا آم کا درخت وجود میں آ جاتا ہے, ایسے ہی سورۃ العصر ہے جس سے پورا قرآن جو ہے کھلتا چلا جاتا ہے. کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر, کل قرآن سورۃ العصر میں ہے. اس پر میرے آڈیوز ہیں, ویڈیوز ہیں, پورا منتخب نصاب بھی سمجھیے سورۃ العصر کی تفسیر ہے. بہرحال اس موضوع پر میں نے گزشتہ 35 سالوں میں لا تعداد مرتبہ گفتگو کی, لیکن آج میں ذرا ایک مختلف زاویے سے, مختلف اسلوب میں, باتیں وہی ہیں, حق تو ایک ہے, جہنم ایک ہی ہوگی, اس کے اندر داخلے کے دروازے, لہا سبعت و ابواب, جنت ہے اس سے داخلے کے دروازے مختلف ہیں, حق ایک ہے, لیکن اپروچ اس تک جانے کے لیے راستے ہیں بہت سے. تو میں آج ذرا ایک مختلف اسلوب سے وہی باتیں آپ کے سامنے دہراؤں گا. مختلف اسلوب کا فائدہ ہوتا ہے, جس بات کو انسان ایک خاص انداز سے سنتے رہنے کا عادی ہو جائے پھر اس پر توجہ نہیں کرتا. بہت مرتبہ سنی ہے یہی بات ہے, لیکن ذرا سا اسلوب بدل دیجئے تو ذہن جو ہے وہ بیدار ہو جاتے ہیں اور ایک نئی آمادگی پیدا ہو جاتی ہے بات کو سمجھنے کے لیے. اسی لیے وہ بڑا پیارا مصرع ہے کہ ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے بانگو. بات تو ایک ہی پھول کو ڈسکرائب کرنا ہے, لیکن اس کو اس طرح سے کروں, اس طرح سے کروں, ایسے کروں. اور اسی کو قرآن مجید نے استعمال کیا, یہ اصل اسلوب قرآن کا ہے. کذالک نصرف الآیات, تصریف الآیات, آیات کو گردش دینا. ایک آیت میں ایک مضمون پہلے ہے, دوسرا بعد میں ہے, دوسری آیت میں دوسرا مضمون جو ہے وہ پہلے آ گیا ہے اور پہلا جو ہے وہ بعد میں لے آئے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ, یہ سورہ نساء میں ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط, یہ آپ کو سورہ مائدہ میں مل جائے گا. لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس, یہ سورہ حج میں ہے.
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا، یہ سورہ بقرہ میں ہے. تصریف الآیات، كذلك نصرف الآیات. تو میں آج کوشش کر رہا ہوں تصریف آیات کے اس اسلوب کو کسی درجے میں، قرآنی اسلوب ہے، اس کو کاپی کرنا بھی آسان نہیں ہے، کوشش کروں گا اس سے اپنی وہی بات جو آپ میں سے بہت سے حضرات کے سامنے اس سے پہلے بہت مرتبہ آ چکی ہوگی، لیکن نئے اینگل سے. وہ اینگل کیا ہے؟ اللہ کا دین کا ایک ہی تقاضا ہے انسان سے، وہ تقاضا جس کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ 100 بات کی ایک بات، ایک بات. جیسے اردو کا ایک محاورہ ہے، ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں، وہ اتنا چوڑا پاؤں ہے کہ وہ سب پاؤں رکھ دیں تو اس میں آ جائیں. اس طریقے سے ایک بدو صحابی آئے تھے حضور سے، انہوں نے ایک سوال کیا تھا کہ مجھے کل دین کی بات ایک جملے میں سمجھا دیجئے. آپ نے فرمایا ہاں ٹھیک ہے آؤ. قل آمنت باللہ ثم استقم، دیٹس آل. اللہ پر کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، پھر اس پر جم جاؤ. اسی طرح آج میں آپ سے دین کا کل تقاضا، اللہ کا کل مطالبہ. اور میرے ذہن میں وہ آیت آ رہی ہے کلا لما یقض ما امر، ہم نے ایک ہی تقاضا انسان سے کیا، اس نے اس کو پورا نہیں کیا. اور میرے ذہن میں اس وقت ایک سین آ رہا ہے، وہ جو پکچر بنائی گئی تھی حضور کی سیرت پر، دی میسنجر آف اللہ، میسنجر آف گاڈ پرہپس، اس میں دکھایا گیا ہے کہ ابو طالب بستر وفات پر ہیں، آخری وقت ہے، قریش کا وفد آیا ہے الٹیمیٹم لے کر کہ ابو طالب اب ہمارا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، یا تو اپنے بھتیجے کو روک لو ورنہ پھر آئیے، اوپن، پھر ایک اوپن چیلنج ہے، کھلے میدان میں مقابلہ کیجیے. ایک جملہ اس وقت اس پکچر میں ہے جو کہا ابو طالب نے، ون ورڈ، مائی نیفیو ڈیمانڈ فرام یو اونلی ون ورڈ. اس نے تم سے کیا تقاضا کیا ہے؟ تم سے دولت نہیں مانگی، تم سے مال نہیں مانگا، تم سے حکومت نہیں مانگی، کچھ بھی تو نہیں مانگتا وہ، ایک بات مانگتا ہے، ایک کلمہ تک مانگتا ہے. ابو جہل نے فوراً ریٹارٹ کیا، دی ون ورڈ ہی ڈیمانڈز ڈیمولشز آل دی گاڈز. تو ایک بات اس کی ایسی ہے کہ جو ہمارے سارے معبودوں کا تیا پانچا کر کے رکھ دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے. ایک بات، دین تو ایک بات ہے. اسی انداز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اللہ کا کل تقاضا، دین کا کل تقاضا ایک دس میں ہے، وہ لفظ ہے عبادت. تمام انبیاء کی دعوت آپ قرآن مجید میں مختلف مکی صورتوں میں پڑھیں گے، ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اللہ کی عبادت کرو، تمہارا اس کے سوا کوئی الہ کوئی معبود نہیں. خود قرآن کی دعوت صرف اس فرق کے ساتھ کہ پہلے انبیاء کہتے تھے یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی بندگی. حضور چونکہ بھیجے گئے پوری نوع انسانی کے لیے، تو یہاں خطاب ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو، اے بنی آدم، بندگی کرو، پرستش کرو اپنے رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا. سورہ زاریات میں فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، تمہاری غایت تخلیق ہی یہ ہے، ہم نے تمہیں پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ تم ہماری بندگی کرو، ہماری عبادت کرو. اور وہی 100 بات کی ایک بات حضرت یوسف نے اپنے قید خانے کے ساتھیوں سے کہی تھی، ان الحکم الا للہ امر الا تعبدوا الا اياه ذلک الدین القیم. ایک جملے میں کل دین قیم ہے، مکمل دین ہے، اس کے سوا کسی اور کی عبادت اور بندگی نہ کرو. تو ایک لفظ ہے، ایک تقاضا ہے، ہم پورا کر دیں
تو نجات بھی ہے، فوز بھی ہے، فلاح بھی ہے، رشد بھی ہے، سعادت بھی ہے، ہدایت بھی ہے، سب کچھ. لیکن اب یہ کہ یہ عبادت ہے کیا؟ عبادت کے پانچ اجزاء، بلکہ اجزاء کا لفظ میں نے غلط شمار کیا، استعمال کیا، دو تو ہیں لازمی اجزاء، لازمی، اور تین اس کے ضمنی پہلو ہیں. تو دو جمع تین پانچ. یہ پانچ باتیں اگر یاد نہیں رہتی ہیں تو عبادت کا تصور آپ کا درست نہیں ہوگا. آخر کوئی اتنی بڑی بات ہے کہ تمام نبی اسی کی رٹ لگاتے رہے، اسی کی تکرار کرتے رہے؟ کوئی اتنی بڑی بات ہے کہ ابدی فوز و فلاح اور رشد اور سعادت اس کے ساتھ وابستہ ہے؟ کوئی بہت بڑی بات ہے، معمولی بات تو نہیں. ابدی جہنم اور ابدی جنت، کتنا فرق ہے، اور وہ اسی ایک لفظ کے ساتھ وابستہ ہے. عبادت ہے کیا؟ اس کے دو جو لازمی اجزاء ہیں ان میں سے ایک کی مثال ہے جسم. یہ میرا جسم، ڈھائی من وزن ہے اس کا، یہ میرا جسم ہے. ایک اس میں روح ہے، وزن وغیرہ نہیں ہے، نہ نظر آتی ہے، لیکن اصل انسان وہ روح ہے. اسی طرح عبادت کا جو جسد ظاہری ہے، جو نظر آتا ہے، پیلپیبل ہے، محسوس ہوگا، سامنے آئے گا، وہ ہے اطاعت کلی، ٹوٹل اوبیڈینس ود آؤٹ اینی ریزرویشن، کوئی استثناء نہ ہو. مخلصین لہ الدین، اطاعت کو اس کے لیے خالص کر، ٹوٹل اوبیڈینس. یہ ہے جسد. ڈھائی من جو ہے عبادت وہ یہ ہے. اور اس کی روح کیا ہے؟ اللہ کی محبت. یہ اطاعت محبت کے جذبے سے سرشار ہوگا تب تو عبادت ہے، ورنہ اطاعت ہے صرف. اطاعت تو انسان حکمرانوں کی بھی کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے. ہم انگریزوں کی اطاعت کرتے تھے، آپ یہاں بہت سے ایسے قوانین کی اطاعت کرتے ہیں جو آپ کو پسند نہیں ہے، مجبوری ہے، آ گئے ہیں، رہ رہے ہیں، کیا کریں. لیکن جب آؤٹ آف لو، انٹینس لو، جب کسی کی ٹوٹل اوبیڈینس قبول کی جائے گی تو یہ عبادت ہے. یہ دو ہے اجزاء لازم. اس کو بڑی خوبصورتی سے امام ابن تیمیہ اور حافظ ابن قیم انہوں نے بیان کیا ہے. العبادت تجمع اصلین، غایت الحب ما غایت الذل والخضوع. دو چیزیں جمع ہوتی ہیں تو عبادت پوری ہوتی ہے، انتہا درجے کی محبت اور انتہا درجے کی عاجزی اور اطاعت اور سرفگندگی کسی کے سامنے. یہ دونوں چیزیں اطاعت کے لازمی اجزاء ہیں عبادت کے. اور ان دونوں کے بارے میں ایک بات اور نوٹ کیجئے، ان دونوں کے اعتبار سے اللہ اور اس کا رسول بریکٹڈ ہیں، ساتھ جڑے ہوئے. اس لیے کہ اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت کے ذریعے ہے. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ. وہ ریپرزینٹیٹو ہے، وہ نمائندہ ہے اللہ کا، لہذا اللہ کی اطاعت، اطیع اللہ و اطیع الرسول. اطاعت میں یہ دونوں بریکٹڈ ہیں. یہی وجہ ہے کہ قانون اسلامی کی مستقل سورسز جو ہیں وہ یہی دو ہیں، اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت. اسی طرح محبت میں بھی دونوں بریکٹڈ ہیں. اللہ کی محبت، اس کے رسول کی محبت. والذین آمنوا اشد حبا للہ، شدید ترین، اشد، ایمان کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ شدید ترین محبت آپ کے دل میں اللہ سے ہو.
اور حضور نے فرمایا لا یومن احدکم حتا اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اسے، اس کے باپ، اس کے بیٹے اور تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اطاعت اور محبت میں دونوں بریکٹڈ ہیں، اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت، اللہ کی محبت، رسول کی محبت. بلکہ ایک نقطہ اور نوٹ کر لیجئے، نظری طور پر بالا تر اطاعت اللہ کی ہے اور بالا تر محبت اللہ کی ہے، اور دوسرے درجے میں اطاعت رسول کی ہے اور دوسرے درجے میں محبت رسول کی ہے. عملاً ایک ہے نظری چیز، ایک ہے عملاً. عملاً اصل اطاعت رسول کی ہے، اللہ کی اطاعت اس کے تابع ہے. کیوں؟ اللہ کا حکم بھی تو رسول نے دیا ہے، وہ بھی رسول کے منہ سے ہمیں اب تک پہنچا ہے. بمصطفیٰ برسا خیش را کے دین ہموس اگر بہو نہ رسی دی تمام بولا بیس. تو اطاعت تو بن گئی رسول کی، اصل رسول ہی نے بتایا اللہ کا یہ حکم آیا تو ہم مان رہے ہیں. اسی طرح بڑا پیارا مصرع ہے اقبال کا، از خدا محبوب تر گردد نبی، اللہ سے بھی کہیں زیادہ محبوب ہو جاتا ہے اللہ کا نبی. اس کی وجہ بھی ہے، اللہ کا ہم کیا تصور کریں، اللہ کی فیلنگز کا ہمیں کیا اندازہ ہو سکتا ہے، کوئی فیلنگز ہیں کیا ہیں. رسول کو ہم ایک ہیومن بینگ کی حیثیت سے ویژولائز کر سکتے ہیں. رسول کو بھی چوٹ لگی تھی، دل پر چوٹ لگی تھی. رسول کے پاس بھی بیٹی آئی تھی، بڑی پیاری بیٹی، فاطمہ تو بزا تم منی. ابا جان اب تو عام لوگوں کے ہاں بڑی فراوانی ہو گئی ہے، ذرا یہ دیکھیے میرے ہاتھوں پر گٹے پڑے ہوئے ہیں چکی پیسنے کی وجہ سے، میرے کندھے کے اوپر نشان پڑ گئے ہیں، مشکیزے میں پانی بھر کر لاتی ہوں. مجھے بھی کوئی کنیز، کوئی غلام عنایت ہو جائے. ہم پوری طرح ویژولائز کر سکتے ہیں کیا فیلنگ ہوگی محمد کی اس وقت صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم ویژولائز کر سکتے ہیں نا کہ کیا کلیجہ اللہ نے دیا تھا کہ فرمایا بیٹی نہیں، یہ چیزیں ہمارے لیے نہیں، تمہیں میں اس سے بہتر چیز دیتا ہوں. 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر ہر نماز کے بعد کہہ لیا کرو، یہ کہیں زیادہ بڑی قیمتی ہے. ہم محسوس کر سکتے ہیں کہ رسول کے دل پر کیا بیتی تھی جب حضرت حمزہ کی اعضا بریدہ لاش سامنے آئی ہے کہ ناک کٹی ہوئی ہے، کان کٹے ہوئے، پیٹ چاک ہے، کلیجہ باہر نکلا ہوا، اسے چبایا گیا. بٹ واٹ از فیلنگز، اور کیا پہاڑ جیسا دل اللہ نے دیا تھا، کیسے جبر کیا ہے، کیسے صبر کیا ہے. اگرچہ ایک وقت میں آ کر بات ظاہر ہو گئی جب مدینے میں واپس پہنچے ہیں اور انصار کے گھروں سے عورتوں کے بین کرنے کی، ماتم کرنے کی آوازیں آئیں تو الفاظ نکل گئے، اما حمزہ تو فلا بوا کی لہو، ہائے حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والی بھی نہیں ہے. حمزہ مہاجر ہے، یہاں حمزہ کا کون رشتہ دار، کون عورتیں رشتہ دار ہیں اس کی جو اس کا ماتم کریں گی. ہاں مکے میں ہوتا حمزہ عبد المطلب کا بیٹا اور یہ حادثہ ہوا ہوتا تو پورے مکے میں کوہرام ہوتا. آخر فیلنگز تھے کہ نہیں؟ اس لیے از خدا محبوب تر گردد نبی. بہرحال یہ دو چیزیں، میں نہیں چاہتا کہ بات زیادہ دور نکلے، کلیئر کٹ ہمیں آگے چلنا ہے. ایک تقاضا، 100 بات کی ایک بات، عبادت کرو خالصتاً اللہ کی. عبادت کے دو اجزاء لازم، اطاعت کلی، ایبسولیوٹ اوبیڈینس، ٹوٹل اوبیڈینس، وداؤٹ اینی ریزرویشن، وداؤٹ اینی ایکسپشن، کوئی استثناءات نہ ہو. زندگی کا ہر گوشہ، زندگی کا ہر پہلو، ظاہری ہو، باطنی ہو، داخلی ہو، خارجی ہو، انفرادی ہو، اجتماعی ہو، آئلی ہو، قومی ہو، سیاسی ہو،
ہر اعتبار سے اللہ کی اطاعت، اور یہ اطاعت ہو اللہ کی محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر، اور ان دونوں چیزوں میں اللہ کے ساتھ نظری طور پر، ثانوی طور پر، عملاً اولاً محبت رسول اور اطاعت رسول شامل ہیں۔ تین چیزیں ضمنی ہیں، اور یہ ضمنی چیزیں ایکسکلوسیو اللہ کے لیے، خالص اللہ کے، یہ رسول کے لیے نہیں۔ نمبر ایک، تعظیم کے کچھ مظاہر ہیں، سجدہ کرنا، قنوت، تعظیماً کسی کے سامنے کھڑے ہونا، ہاتھ باندھ کر، کندھے جھکا کر، یہ قنوت کہلاتا ہے۔ کھڑے ہونا تعظیماً، جھکنا تعظیماً، جس میں رکوع بھی ہے سجدہ بھی ہے، مطلقاً حرام کسی کے لیے بھی، یہ صرف اللہ کی، یہ مینیفیسٹیشنز ہیں اس کی، عبادت کا مظہر ہے۔ فقوموا للہ قانتین، اللہ کے سامنے کھڑے رہا کرو، سجدہ کرو، یہ اللہ کے سوا کسی کے۔ نمبر دو، دعا صرف اللہ سے، نہ کسی نبی سے، نہ کسی رسول سے، نہ کسی فرشتے سے، نہ کسی اولیاء اللہ سے، نہ کسی بزرگ شخصیت سے، کسی سے نہیں۔ لا تدعو مع اللہ احدا، رسول سے بھی نہیں۔ اب اس میں کئی الفاظ نوٹ کر لیجئے، استدعا، استغاثہ، استمداد، استعانت، وہی مدد ہے، استنصار، صرف اللہ۔ ہاں، مادی قوانین کے تحت فزیکل ورلڈ میں ہم مدد مانگ سکتے ہیں، ذرا مجھے ایک گلاس پانی لا دیجئے، مجھے ذرا یہ کر دیجئے، معلوم ہے پانی ہے، یہ جائے گا لے آئے گا، لیکن بالغیب مدد کسی سے مانگنا، استغاثہ کسی سے کرنا، استعانت کسی سے کرنا حرام ہے، عبادت کو زیرو سے ضرب دے کر زیرو کر دیتا۔ نمبر تین، اخلاص و احتساب، صرف اللہ، جو نیک کام کرے صرف اس کی خوشنودی کے لیے، یہاں تک کہ حضور کے سامنے ایک صحابی ایسے ہی محاورے میں روا روی میں کہہ بیٹھے، ما شاء اللہ و ما شیتا، جو آپ چاہیں اور اللہ چاہے، فوراً ڈانٹ دیا، اجالتنی للہ ندن، تم نے مجھے اللہ کا مد مقابل بنا دیا، مشیت صرف اس کی، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، کوئی نیک کام سوائے اس کی رضا جوئی کے لیے اگر کسی اور کے لیے کیا گیا، ریا ہے، سمعہ ہے، دکھاوے کے لیے ہے، شہرت کے لیے ہے، دنیا کمانے کے لیے ہے، لیڈری چمکانے کے لیے ہے، اقتدار حاصل کرنے کے لیے ہے، کوئی بھی اور مقصد اگر شامل ہوا، زیرو سے ضرب کھا کر پوری عبادت زیرو ہو جائے گی۔ احتساب، بدلے کی توقع صرف اللہ سے، یہ لفظ آپ خاص طور پر سنتے رہے ہوں گے ان دنوں بہت، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا، ایمان کے ساتھ احتساب کیوں آ رہا ہے؟ اس کا اجر و ثواب سوائے اللہ سے اور کسی سے توقع نہ۔ یہ پانچ چیزیں ہیں، جہاں تک اطاعت کا تعلق ہے اس میں ایک ایکسیپشن نوٹ کر لیجئے، کہیں کسی وقت نسیان سے، خطا سے، یا جذبات کے طوفان میں آ کر کوئی غلط حرکت کر بیٹھا، لیکن فوراً توبہ کر لے، یہ مستثنا ہے۔ میں نے تین الفاظ کہے، خطا، آپ نہیں سمجھتے تھے کہ جو میں کرنے چلا ہوں یہ ڈس اوبیڈینس ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں تھا، خطا ہو گئی، نسیان، بھول گئے، ایک وقت ایسا ہے کہ آدمی کے اوپر غفلت کا
ایک پردہ پڑ جاتا ہے. حضور خود فرماتے ہیں انہو لا یغان علی قلبی وانی لاستغفر اللہ فی کل یوم سبعین مرہ, میرے دل پر بھی کبھی کبھی حجاب سا آ جاتا ہے, میں روزانہ 70-70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. تو ہم اپنے حجابات پر حضور کے حجاب کو قیاس نہیں کر سکتے, چاہے نسبت خاک رابع عالم پاک وہ کوئی اور شے ہے, یہ کوئی اور شے ہے, لیکن یہ کہ باہر پردہ تو پڑتا ہے, اس میں کوئی غلط حرکت سرزد ہو گئی. یا نمبر تین, جذبات کا کوئی ہیجان تھا جس نے کہ اوور پاور کر دیا, انسان کی قوت ارادی کو معطل کر دیا, کوئی غلط حرکت سرزد ہو گئی, لیکن پھر توبہ فوراً. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب, جیسے ہی طوفان گزرا فوراً ہوش میں آیا, یہ مجھ سے کیا ہو گیا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین وان لم تغفر لی وترحمنی لاکونن من الخاسرین. اب یہ دعا رہے گڑ گڑا کر, اللہ معاف کر دے گا, اٹ ول بی ریٹن آف, اٹ ول بی ایکسپنجڈ, محف کر دیا جائے گا. یکفر عنہ سیئاتہ ہی, اس کے معنی یہی ہیں. ہاں اس کے برعکس اگر ایک گناہ بھی جان بوجھ کر مستقلن کرتے رہے, ایک, باقی ساری 99% عبادت ہو رہی ہے, ایک حرام شے کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لیا, شعوری طور پر ارادی طور پر مداومت کے ساتھ اس کے اوپر ڈیرے جما لیے, وہ ایک گناہ جو ہے وہ پوری عبادت کو زیرو سے ضرب دے کر زیرو کر دے گا, اور خلود فی النار, آگ میں ہمیشہ رہنے کی وعید. بلا من کسب سیئتا واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. ان پوائنٹس کو اچھی طرح نوٹ کیجئے, خطا خطا میں فرق ہے, گناہ گناہ میں فرق ہے. ایک گناہ غیر شعوری طور پر ہو گیا, خطا سے ہو گیا, نسیان سے ہو گیا, وقتی طوفان جذبات کا, کسی ایسی محفل میں تھے, مجلس میں تھے, کھو گئے, غلطی ہو گئی, فوراً متنبہ ہو گئے فوراً. یہ اور ہے, جیسے کہ آدمی, مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک مرتبہ, اور میں بھولتا نہیں اس واقعے کو, میں میڈیکل کالج میں پڑھ رہا تھا تو ایک سائیکل پر جا رہا تھا کالج, اور سلپری تھی روڈ, جب سائیکل سلپ کرتی ہے تو پتہ نہیں چلتا میں کب گر گیا, گرا ہوں لیکن مجھے پتہ اس وقت چلا جب اٹھ چکا تھا میں کہ میں گرا تھا, کیونکہ آدمی وہ پڑا نہیں رہتا, فوراً اٹھتا. یہ جو ہے فوراً اٹھنا, ثم یتوبون من قریب, یہ بھی بعد میں معلوم ہوتا کہ میں گرا تھا جبکہ اٹھ چکا ہوتا آدمی, اتنا انسٹنٹینیس ہوتا ہے معاملہ. یہ ہے یتوبون من قریب, اور اس کو اللہ نے اپنے ذمے, انما التوبۃ علی اللہ, اللہ کے ذمے ہے یہ کہ وہ ایسے شخص کی توبہ قبول کرے. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. بہرحال یہ ایک اس کی ضمنی بات تھی کہ اطاعت کلی کے ضمن میں ان دونوں چیزوں کو ذہن میں رکھیے, گناہ کا ہو جانا, کل بنی آدم خطاعون وخیر الخطائین التوابون التائب من الذنب کمن لا ذنب له, بہت اس میں ہمارے لیے پر امید باتیں کہی گئی. اللہ کو اپنے گناہگار بندے کی توبہ سے اتنی ہی خوشی ہوتی ہے جتنی کہ اس شخص کو ہوتی ہوئی جو ایک صحرا میں سفر کر رہا تھا, ایک ہی اونٹ تھا, اسی پر اس کا پانی تھا, اسی پر اس کا راشن تھا, تھوڑی دیر کے لیے سستانے کو لیٹا, آنکھ کھلی تو اونٹ غائب, دوڑ رہا ہے مشرق میں مغرب میں شمال میں جنوب میں, تھک ہار کر بیٹھ گیا ہے, اب وہ موت کا انتظار کر رہا ہے, نہ پانی ہے نہ کوئی غذا ہے نہ کوئی سواری ہے کہ اس صحرا لقد اقصیرا سے نکل سکے, کیا اچانک دیکھتا ہے کہ وہ تو کھڑا ہے موجود ہے, تو اسے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب, کہنا یہ چاہتا تھا اللہ تو میرا رب میں تیرا بندہ, لیکن اتنا مغلوب ہو گیا ہے اس وقت جذبات میں خوشی کے کہ کہہ یہ بیٹھا کہ اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب.
اتنی خوشی ہوتی ہے ایک اللہ کو اپنے کسی گناہگار بندے کی توبہ سے. تو یہ وہ ہے وہ مسئلہ, عارضی فوری لا علمی جہالت طوفان یا کسی ماحول کے فوری اثر کے تحت کوئی غلطی ہو گئی فوراً توبہ کی. لیکن یہ کہ اگر جان بوجھ کر کانشس ڈیسیژن ایک حرام شے کو بھی اگر مستقلاً اختیار کر لیا, بلا من کسب سیئتا واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. اب آئیے نیکسٹ, میں جسے آج ایک نیا اینگل کہہ رہا ہوں وہ کیا ہے. دیکھیے اطاعت کے دو پہلو ہیں, انفرادی اور اجتماعی. بری برات کیا ہے, ان کی ریشو پروپورشن مختلف ہوگی. کوئی بہت آرگنائزڈ سوسائٹی ہے, سٹیٹ کا کانسیپٹ ہے, اجتماعیت کا پڑڑا بہت بھاری ہو جاتا ہے, انفرادیت بہت محدود ہو جاتی ہے. کوئی بڑی پرمیٹیو سی سوسائٹی ہے, آرگنائزڈ سٹیٹ نہیں ہے, تو انفرادیت کا دائرہ وسیع ہوتا ہے, اجتماعیت محدود ہوتی ہے, ان ویریس پروپورشنز. لیکن پہلے ان کو آئیڈینٹیفائی کیجئے, اس سے میری مراد کیا ہے. ایک وہ اللہ کی اطاعت ہے کہ جو ایک انسان کے اپنے بس میں ہے وہ کر سکتا ہے, چاہے بھوک آ جائے, فاقہ آ جائے, نقصان ہو جائے, جان کا اندیشہ ہو جائے, یہ کر سکتا ہے. ایک وہ اطاعت ہے جو کسی صورت کر ہی نہیں سکتا جب تک کہ اجتماعی ماحول نہ بدلے. کتنا ہی سنسیئر ہو, کتنا ہی نیک ہو, کتنا ہی فیصلہ کر لے, کر ہی نہیں سکتا, وہ اس کے ہاتھ میں ہے ہی نہیں. ایک ریاست ہے, آرگنائز سٹیٹ ہے, اس کا لا ہے, آپ اس میں رہ رہے ہیں تو وہی قانون چلے گا, آپ کے بس میں نہیں ہے. آپ کا بیٹا فرض کیجئے خدا نہ خواستہ زنا کرے تو آپ اسے رجم نہیں کر سکتے, چاہے آپ کا بیٹا ہے. یو ہیو نو پاور, نو اتھارٹی. آپ کا اپنا بیٹا اپنی بیٹی چوری کر لے, آپ ہاتھ نہیں کاٹ سکتے. مجھے یاد آ رہا ہے لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت, بالفرض ہی کہہ رہا ہوں نا, میں بھی مفروضے کے طور پر, آپ نہیں ہاتھ کاٹ سکتے. ایک معاشرہ ہے جس کے اندر پوری معیشت جو ہے سود کے اوپر ہے, آپ سانس بھی نہیں لے سکتے کہ جو سود سے خالی ہو, امپاسبل. ایک سٹیٹ ہے, آپ اس کے سٹیزن ہیں, آپ اس کے کانسٹیٹیوشن کے لائل ہیں, فیتھفل ہیں. تو جیسا کہ میں نے کہا تھا, آرگنائز سوسائٹی سٹیٹ میں یہ دائرہ بہت بڑھ جاتا ہے. ٹرائبل ہے, وہاں یہ کہ انفرادیت کا کافی دائرہ ہوتا ہے, قانون کم سے کم ہوتے ہیں, نظم کم سے کم ہوتا ہے, سسٹم جو ہے اس کی گرفت کم سے کم ہوتی ہے. اب دیکھیے دو حیثیتیں دنیا میں ممکن ہیں, ایک انتہائی خوشبختی کی, انتہائی خوش قسمتی کی, کہ ایک انسان ایک ایسے ماحول میں پیدا ہو گیا ہے, یا وہ ہجرت کر کے ایسے ماحول میں چلا گیا ہے جہاں ٹوٹل دین غالب ہے, دین قائم ہے, نظام ہے ہی دین کا, حکومت ہے ہی اللہ کی. وہاں جا کر انسان کتنا ہاؤ ایٹ ایز ہی ول فیل, نو فرکشن. وہ بھی اللہ کی بندگی کرنا چاہتا ہے, ماحول بھی سازگار ہے, پورا نظام بھی اللہ کی بندگی پر ہے, پورا قانون بھی اللہ ہی کا نافذ ہے, پورا تعلیم کا ڈھانچہ بھی اللہ ہی کے ہدایت کے مطابق ہے, تمام ذرائع ابلاغ سے بھی اسی کے مطابق چیزیں ہیں جو نشر ہو رہی ہیں, آڈیو ویژول سب کچھ. انتہائی خوش قسمتی, موسٹ فارچونیٹ, کہ ایک انسان ایسے ماحول میں ہو. لیکن فرض کیجئے کہ وہ ایسے ماحول میں ہے جہاں اللہ کا دین غالب نہیں,
بہت محدود سا حصہ ہے جس میں وہ اللہ کا حکم مان سکتا ہے، نماز وہ پڑھ سکتا ہے، روزہ رکھ سکتا ہے، کوئی نہیں روکتا. اسرائیل میں بھی جا کے پڑھ لیجئے نماز اور روزہ، امریکہ میں کر لیجئے، بھارت میں کر لیجئے، کوئی نہیں روکتا. نو وے. لیکن باقی ویئرنگ ڈگریز میں ہوگا یہ کہ زندگی کا 75%، 80%، 50%، 60% وہ باطل کے قبضے میں ہے، تو وہ بھی تو 50%، 60% کافر ہے. ہی از اے پارٹ اینڈ پارسل آف دیٹ انوائرمنٹ، آف دیٹ سسٹم. قرآن کے تینوں فتوے اس پر بھی تو لگ رہے ہیں. من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون. وہی ظالم ہے، اور ظالم سے مراد مشرک. ان الشرک لظلم عظیم، وہی کافر ہیں. بتوں سے تجھ کو امید ہے، خدا سے نومیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے؟ کفر کہتے کسے؟ وہی تو فاسق ہیں، ناہنجار ہیں، باغی ہیں. ویئرنگ ڈگریز کے اندر جتنا بھی اس نظام کی گرفت ہے، اس درجے میں ہر وہ شخص کافر اور ظالم اور مشرک ہے جو اس ماحول میں رہ رہا ہے. ان دونوں حالتوں میں دین کے تقاضے بالکل ایک دوسرے کے برعکس ہو جاتے ہیں. اب یہ پوائنٹ ہے جو میں چاہتا ہوں آج، آئی وانٹ ٹو ہیمر اٹ. اگر آپ خلافت راشدہ کے دوران پیدا ہو گئے ہوتے، موسٹ فارچونیٹ، موسٹ ایزی، دین قائم ہے، اللہ کے احکام جاری ہیں، سارا نظام وہی ہے، دی ہول اسٹیٹ کرافٹ وہ اسلام کی بنیاد پر کام کر رہا ہے، آپ ایک سٹیزن ہیں، آپ کے لیے تقرب بن نوافل کے درجے کھلے ہوئے ہیں. فرض تو پورے ہیں یہاں، نفل نماز پڑھیے، نفل علم حاصل کیجئے، نفل روزے رکھتے چلے جائیے، نفلی چلے کیجئے، جو چاہے کیجئے، تقرب بن نوافل. اور اس تقرب بن نوافل کا درجہ یہاں تک اونچا ہو سکتا ہے، وَيَتَقَرَّبُ إِلَيَّ عَبْدِي بِن نوافل حَتَّى أَكُونَ، میرا بندہ نوافل کے ذریعے سے میرا تقرب حاصل کرتا جاتا ہے، کرتا جاتا ہے، کرتا جاتا ہے، یہاں تک کہ میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے، اس کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے، اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جن سے وہ پکڑتا ہے، اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا ہے. حدیث قدسی، اور سارے وہابی بھی مانتے ہیں اس کو، یہ نہ سمجھیے کہ یہ کسی صوفی کی بڑھ ہے، حدیث ان صحیح ہوں عند کل المحدثین. اللہ ہاتھ بن جاتا ہے آپ کا، اللہ پاؤں بنتا ہے آپ کا، اللہ آنکھ بنتا ہے آپ کی، اللہ کان بنتا ہے آپ کی. یہ بہت اونچی بات ہے، بہت اونچی بات ہے، بہت اونچی بات ہے. لیکن یہ تقرب نوافل کا درجہ کہاں آئے گا؟ جہاں آپ ایک اسلامی نظام کے تحت سانس لے رہے ہیں. جہاں وہ اسلامی نظام نہیں ہے، پہلا فرض تن من دھن اس نظام کو بدلنے کے لیے لگا دینا. اگر یہ نہیں ہے تو نماز نماز نہیں ہے، منہ پر دے ماری جائے گی. میں جو کچھ کہہ رہا ہوں الا وجہ البصیرت کہہ رہا ہوں، میری پوری زندگی کے مطالعے کا نچوڑ ہے. نماز منہ پر دے ماری جائے گی، روزے منہ پر دے مارے جائیں گے. یو ریکنسائل یور سیلف ٹو دیٹ سسٹم جو میری بغاوت کے اوپر مبنی تھا. پہلا فرض یہ، تن من دھن، یو کین ناٹ ریکنسائل وتھ دیٹ سسٹم، یو کین ناٹ ایکسپٹ دیٹ سسٹم.
उसमें अपने आप को एकोमोडेट करना, उसमें अच्छे कैरियर तलाश करना, उसमें अच्छी जायदाद बनाना, उसमें पैसा जमा करना, उसमें अच्छी से अच्छी बच्चों को एजुकेशन, जाके बेहतर से बेहतर जिंदगी वो भी गुजार सकें, सबका सब हराम, मुतलकन हराम। पहला काम यह है अपनी जान, अपना माल, अपना तन, अपना धन सब अल्लाह के दीन के लिए खर्च करो, सबसिस्टेंस लेवल के ऊपर, सिर्फ जान को बाकी रखने के लिए जो नागुजीर है, दैट इज अलाउड, नथिंग मोर। दिस इज द पॉइंट, क्रूशल पॉइंट। अब हमारे सामने हदीसें होती हैं और सारे फजाइल की किताबें हैं और ये हैं, जिनका ताल्लुक उस माहौल से था जबकि दीन कायम हो चुका था, उस कॉन्टेक्स्ट में बातें हो रही, नफल की बात हो रही है तो, और क़यामुल लैल की बात हो रही है और जो है ख़त्म कुरान की बात हो रही है, और अगर फजर के बाद बैठे रहे मुसल्ले पर और दो रकत पढ़कर उठे जबकि सूरज निकल चुका है तो अब ये इतना ऊंचा सवाल, ये सारी बातें, ऑल दीज थिंग्स बिकम एब्सोल्यूटली इररिलेवेंट, द डिसाइडिंग फैक्टर इज दीन गालिब है, ठीक है चलो नवाफिल की तरफ, किरात की तरफ चलो, जितना आगे से आगे, या तकर्रबो इलैल अब्द बिन नवाफिल, वरना तकर्रुब बिल फराइज, पहले फर्ज करने होंगे, और फर्जों में पहला फर्ज जिहाद है। नाउ प्लीज नोट दिस वर्ड, जिहाद असल में उस जिद्दोजहद का जामे उन्वान है, योर स्ट्रगल अगेंस्ट दैट सिस्टम। लिहाजा انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله, integral part of the definition of a mu'min. اگر زندگی اس سے خالی ہے یا اتنی ہے, بس جتنی ہو جائے نفل کے درجے میں, اصل وقت اصل دھارا بہ رہا ہے دنیا کی طرف, دنیا کے حصول کے لیے जितना फैल सकें, जितना फल सकें, जितना फूल सकें, जितनी जड़ें गहरी जमा सकें, जितना कुछ औलाद के लिए छोड़कर मर सकें, जितना औलाद को ज्यादा से ज्यादा दुनिया की सहूलतें देने, हासिल करने के काबिल बनाकर जा सकें, सारी तो तवानाइयां और सारी कुव्वतें और सारी सलाहियतें और सारे औकात तो कपे हुए इसमें। अच्छा, आपको थोड़ा सा दीन का काम भी, आखिर धोखा तो अपने आप को देना ही है ना, इस्मत फरोश औरतें भी तो काले कपड़े पहन के जुलूस में निकलती हैं ताजियों के, और सबीलें लगाती हैं और मस्जिदें बनाती हैं, दे हैव टू डिसीव देमसेल्व्स। डाकू लोग निहायत सफाक यतीमों और बेवाओं की सरपरस्ती करते थे। हमारे माशरे में जो बस्ता अलिफ बस्ता बे के गुंडे होते हैं, उनके यहां भी नेकी का, पुण्य का, खैर का खाता होता है। किसी तरह कुछ मजहबी एक्टिविटी है, असल शय यह है किस माहौल में रह रहे हैं। बहुत खुशकिस्मत होता मैं और आप, फिर आप अच्छे से अच्छा पहनते, कोई एतराज नहीं, अच्छे से अच्छा खाते। कुल मन हर्रम ज़ीनत अल्लाह अल्लती अख़रज अल-इबाद ही व तय्यिबात मिन अर-रिज़्क, खिलाफत राशदा में आप रह रहे हैं, आप हलाल जरिए से कमा रहे हैं, आप बहुत अच्छा खाइए, बहुत अच्छा पहनिए, बल्कि अल्लाह चाहता है कि उसकी नेमत जो उसने तुम्हें दी है वो तुम पर जाहिर हो। लेकिन प्लीज नोट द कॉन्टेक्स्ट, दीन मगलूब हो और आप अच्छा पहनने और अच्छे खाने की फिक्र में हो। मुझे जुमला याद आ रहा है हजरत अबू बकर का रजी अल्लाह तआला अन्हु, थोड़ा सा मसला हुआ था कि लोगों ने कहा कि जकात हम देंगे लेकिन जकात रियासत को नहीं देंगे, अपने तौर पर खर्च करेंगे। हजरत अबू बकर ने फैसला किया उनके खिलाफ जंग का, हजरत उमर जैसी शख्सियत भी मशवरा दे रही है कि देखें नहीं, दो फ्रंट पहले हमने खोले हुए हैं, जैश-ए-उसामा को भी आपने रोका नहीं, जाए हुजूर ने तैयार किया था,
پھر جو مرتدی ہو گئے کسی اور کو نبی مان لیا ان کے خلاف تو جنگ کرنی ہی کرنی ہے, لیکن یہ تو صرف نماز بھی پڑھ رہے ہیں اور یہ زکات کا بھی انکار نہیں کر رہے, صرف ہمیں نہیں دے رہے ہیں, تو ان کے ساتھ ذرا مصلحت کا تقاضا یہ ہے کہ کچھ نرمی کی جائے. ان کے بڑے پیارے الفاظ تھے, ایبدل الدین وانا حی, کیا دین میں تغیر کیا جائے گا جبکہ ابھی میں زندہ ہوں؟ خدا کی قسم اگر یہ حضور کے زمانے میں زکات کے اونٹوں کے ساتھ ان کے باندھنے والی رسی بھی دیتے تھے, اور اب اگر یہ کہیں گے کہ اونٹ لے جاؤ رسی نہیں دیں گے تب بھی میں قتال کروں گا, اور خدا کی قسم کوئی میرا ساتھ نہیں دے گا تو میں اکیلا جاؤں گا. اور اے عمر تمہیں کیا ہو گیا, تم جاہلیت میں تو بڑے سخت تھے, اسلام میں آ کر تم نرم ہو گئے ہو؟ یہ ڈانٹ ابو بکر پلا رہے ہیں عمر کو رضی اللہ تعالی عنہ. تو اچھی طرح جان لیجئے, اب میں نہیں کہہ سکتا کہ میں کس طریقے سے اس کو بیان کروں, کیسے ٹھوک ٹھوک کر آپ کے ذہنوں میں اتار دوں. یہ ہے اصل شے, دین کا سارا سٹرکچر ہی بالکل ریورس ہو جاتا, دی ہول ویلیو سٹرکچر ایبسولیوٹلی چینجز. دین غالب ہے تو وہ ساری باتیں ہیں جو ہم نے خوب یاد کی ہوئی ہیں, آسے حقوق و والدین بھی تو ہے نا, آخر بچوں کے حقوق بھی تو ہے نا. یہ حقوق والدین جو ہے ان مہاجرین کو یاد نہیں آئے جو اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر مدینے پہنچ گئے تھے, یہ اولاد کے حقوق انہیں یاد نہیں آئے, بیویوں کے حقوق یاد نہیں آئے, وہ تو فینیٹکس تھے نا, پاگل تھے نا. مدینے کے منافقین نے انہیں صفحا کہا تھا, بے وقوف لوگ ہیں یہ, انومنو کما آمنا صفحا, دیز فولز, دیز فینیٹکس. یہ ساری حدیثیں آپ کو یاد ہیں. فرق ہے, اسلام غالب ہے تو مسئلہ کچھ اور ہے. اچھا کھائیں اچھا پہنیں, نوافل ہے نوافل پر نوافل ہے, جتنی ترقی کیجئے دنیا میں کرنا چاہیں دنیا میں کیجئے, روحانی ترقی کرنا چاہیں روحانی ترقی کیجئے, سارے میدان کھلے ہیں. علم میں, پروفیشن میں, کسی خاص فن میں ترقی کرنا چاہے کیجئے, دین غالب نہیں ہے. اور آپ خود 50%, 60%, 70%, 90% کافر ہیں, اس لیے کہ اس ماحول کا جز ہیں جس میں کفر کا نظام ہے. تو پہلا کام تو اپنے آپ کو اس کفر سے نجات دلانا ہوگا, پھر نماز بھی اسی کے لیے ہے. وَسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, مدد حاصل کرو نماز سے. کس کام کے لیے مدد حاصل کرو؟ دی مشن ٹو میک دی دین آف اللہ سپریم, ان اقیم الدین. نماز اس کے لیے سب سرویئنٹ ہے, اس کے لیے مدد ہے. روزہ اسی کے لیے جنگ کرنے کی صلاحیت پیدا کرنے کے لیے ہے, اس لیے 23 رکوع میں سورہ بقرہ کے روزے اور رمضان کے احکام ہیں, 24 رکوع میں قتال شروع ہو گیا. قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم. اور عرب جو ہیں وہ روزہ رکھواتے ہی صرف گھوڑوں کو تھے, خود تو رکھتے ہی نہیں تھے, چونکہ گھوڑے کو استعمال کرتے تھے لوٹ مار میں, غارت گری میں, جنگوں میں, اور گھوڑا ہے نرم نازک مزاج جانور, پیاس برداشت نہیں کر سکتا, بھوک برداشت نہیں کر سکتا, اونٹ تو کر جاتا, چاہیے تھا انہیں گھوڑا, لہذا گھوڑے کو عادی بناتے تھے دھوپ کا, پیاس کا, بھوک کا, تاکہ ایسا نہ ہو کہ اہم مارکے کا وقت ہو اور گھوڑے صاحب جواب دیے بیٹھے ہوں تو سوار کیا کرے گا. تو ساما یسومو عربی زبان میں گھوڑے کے لیے تھا, انسانوں کے لیے تھا ہی نہیں. یہ تو مدینے میں آنے کے بعد پھر حضور نے یہودیوں کو دیکھا کہ روزہ رکھتے ہیں, تو آپ نے بھی مسلمانوں سے کہا عاشورہ کا روزہ ہے وغیرہ وغیرہ, چھوڑ دیجئے اس بات کو لمبی ہو جائے گی. یہ ساری چیزیں اصل میں ہیں اس مقصد کے لیے. اب دیکھیے کہ اب پریکٹیکلی ہم آتے ہیں مسئلے کے اوپر. آئی ہوپ میں اس سے زیادہ میں کر نہیں سکتا, میرے لیے ممکن نہیں ہے کہ میں اپنے احساسات کو جیسے کہ میرے ہیں آپ تک منتقل کر دوں. اور میں جانتا ہوں ایسے لوگوں کو جو 30-30 برس سے مجھے سن رہے ہیں اور یہ ساری باتیں سن رہے ہیں اور ٹس سے بس نہیں ہوتے,
زمین جنبت نہ جنبت گل محمد، ان کا وہی کانسیپٹ ہے، اس لیے کہ یہ کانسیپٹ 1400 برس میں جا کر جو ہے مکمل ہوا، پختہ ہو گیا. 30 برس تھے خلافت راشدہ کے، اس کے بعد ڈاؤن فال، کانسیپٹ سٹارٹڈ چینجنگ، دین مذہب بنتا چلا گیا، سارا ایمفیسس نماز روزے حج عبادت پر ہو گیا، دین کا تصور ہی ختم. اور پھر ہم میں سے جو لوگ غلام رہے وہ تو اتنے خوگر ہو گئے کہ ملہ کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، نادان یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. بہت بڑے عالم دین نے کہا تھا یہ کہ ہمیں کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو ہماری حکمرانوں کو، انگریزوں کو پریشانی کا موجب بن جائے، اس لیے کہ انہوں نے ہمیں مذہبی آزادی دی ہوئی ہے، ہمارے نماز پڑھنے پہ کوئی قدغن نہیں ہے، ہمارے روزہ رکھنے پہ قدغن نہیں ہے، حج کرنے پہ قدغن نہیں ہے، لہذا وی شوڈ بی لائل ٹو دیم. ملہ کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. یہ کانسیپٹ اتنے پختہ ہو چکے ہیں، اتنے پختہ ہو چکے ہیں. ریچولزم، رسومات، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں. نمازیں بھی ہیں، روزے بھی ہیں، تراویح بھی ہم نے پڑھی ہے، اب موسم آ رہا، عید الاضحیٰ بھی ہوگی، قربانی بھی ہوگی، حج کے لیے بھی جائیں گے، لیکن دنیا پر کوئی اثر اس کا؟ 30 لاکھ آدمی حج کر کے آئیں گے، معاشرے پر کوئی زیرو کے برابر بھی کوئی اثر ہے؟ جو خود کا جا کر کر کے آتے ہیں ان پر کوئی اثر ہوتا ہے؟ جیسے گئے ویسے آئے، الٹا یہ کہ یہ اور کانفیڈنس لے آئے کہ پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے ہیں، اب اثر نو کرنے کی چھوٹ ہے. دس از واٹ از ہیپننگ. اور میں اپنا 35 سال کا تجربہ آپ کو بتا رہا ہوں. اصل ڈیسائسو پوائنٹ یہ، اس کو سمجھ لیں اگر تو آپ کا پورا تصور بدل جائے گا، ویلیو سٹرکچر بدل جائے گا، لیکن نہیں تو پھر جو بھی ہے وہ ہے. اب میں ایک عملی سوال کہہ رہا تھا کہ اس میں ایک بڑا عملی سوال ہے، میں کیا کروں، میں ایک ایسے ماحول میں رہ رہا ہوں جس میں اللہ کا دین غالب نہیں ہے. میں نماز پڑھ رہا ہوں، روزہ رکھ رہا ہوں، میں شراب نہیں پیتا، میں سور نہیں کھاتا، چلو میں نے اپنا اکاؤنٹ جو ہے بینک میں جو ہے کرنٹ اکاؤنٹ رکھا ہوا ہے، میں نے کوئی سود نہیں لیا، نہ سود لینا چاہتا ہوں، کیا کروں؟ اکیلا چنا پہاڑ کو تو نہیں پھوڑ سکتا، پورا نظام تو میرے بدلنے سے نہیں بدل جائے گا، تو میں تو رہا پھر 40%، 50%، 60%، 70% کافر کا کافر. تو واٹس دی وے آؤٹ، واٹس دی مخرج. بڑی پیاری حدیث ہے وہ جس میں یہ الفاظ آتے ہیں، حضور نے فرمایا انھا ستکون فتنتن، ایک وقت آئے گا کہ بڑا فتنہ ہوگا. حضرت علی فرماتے ہیں میں نے فوراً عرض کیا مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول یہ بتائیے اس سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا. یہ نہیں پوچھا کیا فتنہ ہوگا، کیوں ہوگا، کب ہوگا، کیسے ہوگا، کدھر سے آئے گا، کچھ نہیں، نکلنے کا راستہ بتائیے. بلکہ ایک اور روایت اس حدیث کی اس سے بھی زیادہ پیاری ہے کہ اصل میں حضرت جبرائیل نے کہا حضور سے، یا محمد امتک بعدک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سوچا ہے تمہارے بعد تمہاری امت کا کیا بنے گا؟ تو حضور پلٹ کر سوال کرتے ہیں مل مخرج منہا یا جبرائیل، یہ تو بہت بڑا پرابلم تم نے اے جبرائیل میرے سامنے رکھا ہے، تو اب آپ ہی بتائیں اس سے نکلنے کا راستہ کیا ہوگا. قال کتاب اللہ، وہ پوری حدیث پھر وہی ہے، کتاب اللہ فیہ خبر ما قبلکم و نبأ ما بعدکم و حکم ما بینکم و هو ذکر الحکیم و هو صراط المستقیم و هو حبل اللہ المتین. اس کا مخرج کیا ہے؟
یہ ہے اصل میں میرے راہ. اگر تو یہ بات سمجھ میں آ گئی, اس کے لیے تصور سمجھ لیجئے, ہمارے دین میں کفارے کا ایک تصور ہے. آپ نے روزہ توڑ دیا, وہ تو ٹوٹ گیا, کیا کروں, جڑ تو نہیں سکتا. کب اشکوں سے جڑ سکتا ہے, جو ٹوٹ گیا سو ٹوٹ گیا. موتی ہو کہ شیشہ جام کے بل, جو ٹوٹ گیا سو ٹوٹ گیا. تم ناحق ٹکڑے چن چن کر دامن میں چھپائے بیٹھے ہو, شیشوں کا مسیحا کوئی نہیں, کیا آس لگائے بیٹھے. وہ تو ٹوٹ گیا لیکن اس کا کفارہ دے دیا گیا. کفارہ ہے, قسم کھائی تھی, یہ نہیں ہے کہ اب توڑ نہیں سکتے, غلط کھا بیٹھے توڑو, کفارہ. آج میں اس لفظ کفارہ کے حوالے سے آپ کے سامنے وہ بات رکھ رہا ہوں. اب مجھے اللہ نے پیدا کر دیا اس دور میں, کسی کو ہندوستان میں پیدا کیا, کسی کو انگلستان میں کیا ہے, کسی کو امریکہ میں کیا ہے, کسی کو پاکستان میں کیا ہے, کچھ کو پاکستان پہنچا دیا ہے چاہے زبردستی چاہے اپنی مرضی سے, کسی کو یہاں پہنچا دیا ہے چاہے کسی بھی نیت اور کسی بھی ارادے سے, لیکن اب ہیں کہیں ہیں, کیا کریں. کوئی کفارہ ہونا چاہیے, کوئی مخرج ہونا چاہیے, بس یہی کفارہ ہے. پھر نوٹ کر لیجئے, اس ماحول سے سوائے سبسسٹنس لیول کے اور کچھ حاصل مت کرو, اور اس سبسسٹنس لیول پر بھی جو کچھ تم نے کھایا پیا ہے اور سانس لیا ہے جو انرجی کریٹ ہوئی ہے, اس کا میکسیمم اس جہاد میں صرف کر دو کہ اس نظام کو بدلو. تمہاری یہ جد و جہد, تمہاری یہ کوشش کفارہ بن جائے گی اس کا. معذرت الا ربکم, معذرت پیش کر سکو گے اللہ کے ہاں, اے اللہ میں نے اس نظام کے ساتھ ریکنسائل نہیں کیا, اے اللہ میں نے اپنی توانائیوں اور اپنی محنتوں سے نہ اپنے لیے کوئی جاگیر بنائی نہ اپنے لیے جائیداد بنائی, اے اللہ میں کوئی دولت چھوڑ کر نہیں مرا, اے اللہ میں نے اپنے بچوں کو بھی اسی کام کے لیے لگا دیا تھا, میں نے ان کی دنیا سے بڑھ کر ان کی عاقبت کی فکر کی ہے, نہیں کر سکا, آگے کچھ نہیں ہو سکا تو میں بے بس ہوں. حضرت نوح بھی تو بے بس تھے, کیا کر گئے. لیکن اگر کسی بھی درجے میں ریکنسیلیشن ہے, کمپیٹیبلٹی ہے, اس کو آپ نے ایکسپٹ کر لیا ہے, اس میں پھلنے پھولنے اور پھیلنے کا بندوبست کر رہے ہیں, یو آر ڈومڈ. ایوری تھنگ ول بی ملٹی پلائڈ بائی اے بگ زیرو اینڈ ول بیکم اے زیرو. یہ ہے جو میں سمجھا. اس کا نام ہے جہاد, کانسٹنٹ فرکشن, کانسٹنٹ اسٹرگل, جان مال. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اب وہ آیت آئی, محبت میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے ساتھ تیسری محبت جوڑ دی گئی, جہاد کی محبت. اللہ کی محبت, اس کے رسول کی محبت, اس کے راہ میں جہاد کی محبت, یہ تین محبتیں جتنی بھی ہیں تمہارے اندر ایک پٹڑے میں ڈال لو, اور آٹھ محبتیں دوسرے پٹڑے میں ڈال لو. باپ کی محبت, بیٹے کی محبت, بھائی کی محبت, بیوی کی محبت, اور کی محبت, اور رشتہ داروں کی محبت, جائیداد کی محبت, کاروبار کی محبت, مال کی محبت, ایٹ تھری. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها, آٹھ محبتیں ادھر, احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ. اگر یہ آٹھ محبتیں زیادہ بھاری ہیں تمہارے دل میں اللہ کی محبت سے, اس کے رسول کی محبت سے, اس کی راہ میں جہاد کی محبت سے, فتربصوا, جاؤ دفع ہو جاؤ.
حتی یاتی اللہ بے امرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے۔ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسے ناہنجاروں کو بالکل ہدایت نہیں دیتا۔ یو ڈیزرو نو گائیڈنس، کہتے رہیے اللہم اہدنا فی من ہدیت، پڑھتے جائیے۔ تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا۔ تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ تمہارے دلوں میں تو مال کی محبت ہے، جائیداد کی محبت ہے، اولاد کی محبت ہے، بیویوں کی محبت ہے، اور کہیں نام رکھا ہوا اللہ کا بھی اور رسول کا بھی۔ وہ چھٹانک ہے تو یہ سیر ہے، تجھے کیا ملے گا نماز؟ دلقت بچے کے آر آئے دو تسبیح و مسلح، یہ ساری بدڑی جو تم نے صوفیوں والی پہن لی ہے اور مسلح کردے پر ہے، کس کام آئے گا؟ دس از دی کرکس آف دی میٹر، یہ ہے تو سب کچھ ہے اور یہ نہیں ہے تو کچھ نہیں۔ اب جہاں تک اس کا تعلق ہے کہ وہ جد و جہد کیسے ہو، کس طرح کی جائے، طریقہ کار کیا ہو، اس میں میں اس وقت نہیں جانا چاہتا، وہ ایک بالکل ڈیفرنٹ ایشو ہے۔ یہ ایشو کلیئر ہو جائے تو پھر آدمی خود تلاش کرے گا، اف دیئر از نو ادر وے آؤٹ، اب تو وہ خود تلاش کرے گا۔ پیٹ کھانے کو مانگتا ہے تو کہیں کوئی رسی چلاتا ہے، کہیں کوئی ٹوائلٹ صاف کرتا ہے، کہیں کچھ اور کرتا ہے، کہیں برف کے شاول اٹھا اٹھا کے پھینک رہا ہے 10-10 گھنٹے۔ کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ یہ کام ضرور کرو، پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، اٹس یور اون ریکوائرمنٹ۔ جب یہ محسوس ہو جائے یہ میرا فرض ہے، اور یہ فرض ہے، یہ کوئی اضافی نیکی نہیں ہے، یہ نوافل نہیں ہے۔ نوافل تو اگر دین کا ماحول، دین قائم ہوتا تو نوافل کا میدان تھا، جڑ سے وہ نظام ہی نہیں ہے تو فرض عین پہلا یہ ہے کہ اس کو بدلو۔ اگر یہ معلوم ہو جائے کہ اگر میں یہ نہیں کر رہا تو میں کافر شمار ہو رہا ہوں، میں ظالم شمار ہو رہا ہوں، میں فاسق شمار ہو رہا ہوں۔ لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، یا ایھا الذین آمنوا لستم علی شیء حتی تقیموا القرآن وما انزل الیکم من ربکم۔ اب جہاں تک اس کا تعلق ہے کہ وہ جد و جہد کیسے ہو، کس طرح کی جائے، طریقہ کار کیا ہو، اس میں میں اس وقت نہیں جانا چاہتا، وہ ایک بالکل ڈیفرنٹ ایشو ہے۔ یہ ایشو کلیئر ہو جائے تو پھر آدمی خود تلاش کرے گا، اف دیئر از نو ادر وے آؤٹ، اب تو وہ خود تلاش کرے گا۔ پیٹ کھانے کو مانگتا ہے تو کہیں کوئی رسی چلاتا ہے، کہیں کوئی ٹوائلٹ صاف کرتا ہے، کہیں کچھ اور کرتا ہے، کہیں برف کے شاول اٹھا اٹھا کے پھینک رہا ہے 10-10 گھنٹے۔ کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ یہ کام ضرور کرو، پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، اٹس یور اون ریکوائرمنٹ۔ جب یہ محسوس ہو جائے یہ میرا فرض ہے، اور یہ فرض ہے، یہ کوئی اضافی نیکی نہیں ہے، یہ نوافل نہیں ہے۔ نوافل تو اگر دین کا ماحول، دین قائم ہوتا تو نوافل کا میدان تھا، جڑ سے وہ نظام ہی نہیں ہے تو فرض عین پہلا یہ ہے کہ اس کو بدلو۔ اگر یہ معلوم ہو جائے کہ اگر میں یہ نہیں کر رہا تو میں کافر شمار ہو رہا ہوں، میں ظالم شمار ہو رہا ہوں، میں فاسق شمار ہو رہا ہوں۔ لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، یا ایھا الذین آمنوا لستم علی شیء حتی تقیموا القرآن وما انزل الیکم من ربکم۔ ہمارے ہاں تمہاری کوئی حیثیت ریکگنائزڈ ہے ہی نہیں جب تک کہ تم قائم نہیں کرتے، اور قائم کرنے کا بدل کفارہ کیا ہے کہ اپنا تن من دھن لگا دو، قائم ہو نہ ہو، ہو جائے تو کیا کہنے، گر جیت گئے تو کیا کہنا، ہارے بھی تو بازی مات نہیں۔ قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنیین، ان دونوں حالتوں میں ہمارے لیے تو حسنا ہی حسنا ہے، سب کے سب مر گئے، قتل ہو گئے، رومیوں کے ہاتھوں سب ہلاک ہو گئے، تب بھی ہمارے لیے تو کامیابی ہی کامیابی ہے، اور ہم جیت کر اگر آ گئے تب تو تم بھی کہو گے کہ کامیابی کے ساتھ لوٹ آئے، تو ہمارے لیے تو کس چیز سے ڈراتے ہو؟ جب منافقین مدینہ کہہ رہے تھے لا تنفروا فی الحار، کیا ہو گیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ اب تک تو یہ عربوں کے آپس کی ان فائٹنگ ہوتی تھی،
यू आर गोइंग अगेंस्ट रोमन एम्पायर हैविंग स्टैंडिंग आर्मीज ट्रेंड आर्मीज रोमन लीजेंड्स यू वॉन्ट टू कन्फ्रंट देम होश के नाखून लो जवाब क्या दिया गया قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا هل تربصون بنا الا احد الحسنيين we don't have to lose anything ہر حال میں جیت جیت ہے گر جیت گئے تو کیا کہنا اور ہارے بھی تو بازی مات نہیں سکسس ہی سکسس تو وہ طریقہ کیا ہے اس کی سٹیجز کیا ہیں میں نے بہت تفصیل سے اللہ کا شکر ہے یہ چیزیں انگریزی میں بھی میتھوڈالوجی کیا ہے ریولیوشن کی میتھوڈالوجی کیا ہے بس یہ کہ جو میں نے کل بھی رات بھی بیان کیا تھا کہ اگرچہ دین تمام انبیاء کا ایک رہا لیکن شریعت و منہاج علیحدہ علیحدہ رہی شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ لیکن ولکل جعلنا منکم شرعتا و منہاجا شریعت سپریٹ منہاج سپریٹ ہمارے لیے لازم شریعت محمدی اور منہج محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ساری نفی ہے جی حضرت یوسف نے تو یوں کیا تھا بھئی کیا تھا وہ تو غیر اسلامی ماحول میں جا کر اور غیر اسلامی حکومت کے اندر انہوں نے ایک بہت اونچا آفس لے لیا تھا انہوں نے پہلے شرط نہیں لگائی پہلے ایمان لاؤ پھر میں آ کے تمہارے ہاں یہ کام کروں گا وہ منہج اور منہاج ہمارے لیے نہیں ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لکل جعلنا منکم شرعۃ و منہاجا اب آپ یہ کہیں کہ صاحب ان کے ہاں تو شراب حرام نہیں تھی تو نہیں تھی تو نہیں تھی ہمارے ہاں حرام ہے سابقہ شریعتوں میں سجدہ تعظیمی حلال تھا کسی کے سامنے جھک جانا ہمارے لیے حرام کر دی گئی ہے شریعت اب محمد کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم بمصطفیٰ برسان کی خیش را کے دین ہم اگر بول رسیدی تمام بولا حبیس اسی طرح منہج اور منہاج محمد کا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم لن یصلح آخر هذه الامة الا بما صلح به اولها اس امت کے آخری حصے کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر صرف اس طریقے سے جس طریقے پر کہ پہلے حصے کی اصلاح ہوئی تھی اب یہ ہے آپ کے لیے آپ کی سمجھ ہے آپ کی صلاحیت ہے آپ ذہین ہیں آپ تعلیم یافتہ ہیں ریڈ بٹوین دی لائنز آف دی سیرہ منہج اخذ کیجئے سیرت سے کیا منہج تھا کیا میتھوڈالوجی کیسے آپ نے کام شروع کیا کتنے سٹیجز سے گزرے کسی ایک سٹیج سے دوسری سٹیج میں جانے کے لیے کیا شرط تھی کس درجے تک ایک کام اکمپلش ہو جائے تو پھر اگلے درجے پہ قدم رکھا جائے یہ ساری چیزیں وہ آپ کو ڈیڈیوس کرنی ہوں گی انفر کرنی ہوں گی اس کا استدلال کیجئے استنباط کیجئے استخراج کیجئے اور اس سے نکالیے لیکن یہ کہ میں اس وقت اس تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں سوائے ان دو باتوں کے کہ نمبر ایک منہج منہاج میتھوڈالوجی لازمن سیرت محمدی سے لینی ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسری بات یہ کام ہرگز ہرگز انفرادی طور پر نہیں ہو سکتا اس کے لیے جماعت لازم ہے دھوکہ دیں گے اپنے آپ کو اگر سمجھتے ہیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں ہاں ایک آدمی ہے جماعت بنانے کی دھوم میں لگا ہوا ہے ابھی لوگ اس کے ساتھ نہیں آئے وہ جماعت کے حکم میں ہے کان ابراہیم امتن قانتن کل آ جائیں گے پرسوں آ جائیں گے کوئی وقت آئے گا کہ گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں آخر حضور کو بھی پہلے دن تو چار ہی ملے تھے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ علی رضی اللہ تعالی عنہ زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ چار ہی تو ملے تھے نا اور دس برس میں جا کے بھی بمشکل سوا سو ملے تھے ایسا نہیں تھا کہ ٹھٹ کے ٹھٹ لگ گئے ہوں اور ہزاروں اور لاکھوں آ گئے ہوں In the 10th year after the beginning of Wahi, not more than 125 or maximum 150 people were around him. Lekin jamaat, yadullahi alal jama'ah, alaykum bil jama'ah.
اور اس میں حضرت عمر کا جو اثر ہے، اثر کو بھی ہم حدیث کہتے ہیں. حدیث دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، اخبار و آثار. رسول کا کوئی قول، کوئی فعل، کوئی تقریر، کسی چیز کو آپ نے دیکھا اور برقرار رکھا، یہ خبر کہلاتی ہے. صحابی کا کوئی فعل، کوئی قول یا تقریر، یہ اثر کہلاتی ہے. اخبار جمع آثار، یہ حدیث ہے. تو اثر ہے حضرت عمر کا رضی اللہ تعالی عنہ. لا اسلام الا بالجماعہ ولا جماعہ الا بالامارہ ولا امارہ الا بالسماع ولا سماع الا بالطاعہ. کوئی اسلام نہیں بغیر جماعت کے، کوئی جماعت نہیں بغیر امارت کے، کوئی امارت نہیں جب تک کہ حکم سنا نہ جا رہا ہو، اور کوئی سماعت کے معنی نہیں جب تک کہ حکم مانا نہ جائے. جماعت ایسوسیشن نہیں، انجمن نہیں، سوسائٹی نہیں، ادارہ نہیں. انسٹیٹیوشن از سم تھنگ ایلس، ایسوسیشن از سم تھنگ ایلس. آرگنائزیشن، پارٹی، حزب اللہ، حزب الشیطان، کلیئر کٹ پولرائزیشن. دس پولرائزیشن ٹیکس سم ٹائم، وقت لگتا ہے. 10-15 سال میں جو خیر کا عنصر تھا پولرائز ہو کر حضور کی طرف آ گیا، جو شیطانی ایلیمنٹ تھا وہ دوسری طرف جمع ہو گئے. آئنائزیشن ہوئی ہے، پوزیٹو آئنز ایک طرف، نیگیٹو آئنز ایک طرف، جانے جانے. اٹ ٹک ٹائم، لیکن یہ کہ اب آئیڈینٹیفائی ہو گئے. اولئک حزب الشیطان، اولئک حزب اللہ، دس از دی پارٹی آف شیطان، دس از دی پارٹی آف اللہ. اور تیسری بات یہ، اس جماعت کے ضمن میں، جماعت جو ہے جس میں کہ سمع و طاعت ہو، وہ جماعت ہے. لسن اینڈ اوبے، اس سے کم تر جماعت نہیں ہے. لیکن یہ جماعت مختلف قسم کی ہو سکتی ہے. ایک کانسٹیٹیوشنل جماعت ہو سکتی ہے، اس میں کانسٹیٹیوشن کو وہ حیثیت حاصل ہوتی ہے کہ یو ہیو ٹو اوبے اٹ. کوئی اس کا صدر بنتا ہے تو حلف لیتا ہے کہ آئی ول بی لائل ٹو دس کانسٹیٹیوشن. اب یہ بھی تو ایک جماعت ہے نا، امریکن نیشن ایک جماعت ہے، اس کا ایک کانسٹیٹیوشن ہے. صدر آئے گا حلف لے گا، کوئی اور آئے گا حلف لے گا، چیف جسٹس ہوگا حلف لے گا، اس کانسٹیٹیوشن کا، کسی آدمی کا نہیں ہے اس میں حلف. ناٹ پرسنل الیجینس ٹو اینی بڈی، الیجینس ٹو دی کانسٹیٹیوشن. اسی طریقے سے جماعتیں بنے، ان کا دستور ہو، یہ ممبر شپ کی ریکوائرمنٹ ہے، یہ آپ پورا کریں گے ممبر بن جائیں گے، آپ امیر منتخب کریں گے کثرت رائے سے، پھر یہ کہ امیر جو ہے وہ بھی شورا بھی منتخب کریں گے، شورا کی رائے کا وہ پابند ہوگا یا نہیں ہوگا، کس درجے میں ہوگا، کس درجے میں، آپ بنا لیجئے کانسٹیٹیوشن، اور جو شخص بھی شامل ہوگا وہ اس کانسٹیٹیوشن کا حلف اٹھائے گا. ٹو ابائڈ بائی دس کانسٹیٹیوشن. اس قسم کی جتنی جماعتیں ہیں، پلیز ٹیک اٹ فرام می، مباح ہیں، جائز ہیں، حلال ہیں، بشرطے کہ اس میں ڈسپلن ہے، اوبیڈینس ہے. دی اونلی ڈفرنس از کہ اس میں اوبیڈینس یا ڈسپلن کسی فرد کے ساتھ الیجینس پر نہیں ہے، بلکہ ایک کانسٹیٹیوشن کے ساتھ الیجینس پر ہے. بٹ یو ہیو ٹو اوبے، لسن اینڈ اوبے، کانٹ گو بیاونڈ دیٹ کانسٹیٹیوشن. تو مباح اور حلال اور جائز ہر وہ جماعت ہے، خواہ کسی بنیاد پر بنی ہوئی ہو، جس میں ڈسپلن ہے اور سمع و طاعت ہے، لسن اینڈ اوبے ہے. لیکن منصوص، مسنون، معصور، یہ تین الفاظ. منصوص وہ شے ہے کہ جس کا ذکر قرآن اور حدیث میں ہو، نص یہ ہے ہماری. مسنون وہ شے ہے جس پر حضور نے عمل کیا ہو. معصور وہ شے ہے جس پر کہ آپ کے بعد بھی ہماری امت کے لوگوں نے عمل کیا ہے. صرف ایک طریقہ ہے، اور وہ ہے پرسنل بیعت کا، شخصی بیعت، الیجینس ٹو اے پرسن. دیٹ از کالڈ بیعت.
ہمارے ہاں حضور نے لی تو بیعت لی، حالانکہ آپ نبی تھے، رسول تھے، آپ کی اطاعت تو کرنی ہی کرنی تھی، اس کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کسی اور ایڈیشنل فارمل کسی ایگریمنٹ کی کوئی ضرورت ہی نہیں. بٹ ہی ہیڈ ٹو لیو سم اسوہ فار دی امہ. اگر یہ نہ ہوتا تو بعد میں والوں کے لیے، بعد میں تو کوئی نبی تو نہیں آنا، رسول تو نہیں آنا، اسوہ کہاں سے آتا پھر؟ بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ وعلی عصرت علینا وعلی لا ننازل امرہ لہو وعلی نقول بالحق اینما کننا لا نخاف فی اللہ لومت لائی. متفق علیہ، بخاری مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود. عبادہ ابن سامت رضی اللہ تعالی. سوچئے جب رسول مان لیا تو یہ ساری باتیں کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ Sometimes I do wonder, brother, when you say اللہم تقبل منا رکوعنا و سجودنا و ورزیزم صلاتنا یکفی انشاءاللہ، ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم، everything. Why to go on counting them؟ اور کیا چیز آپ نے، اللہ تعالیٰ تسبیح ہے، تحمید ہے، تکبیر بھی ہم کر رہے ہیں، تکبیرنا و تسبیحنا و تحمیدنا و رکوعنا و سجودنا و قلوتنا، everything. One thing, sufficient. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وإذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. So actually, but here we find, you know, اطاعت حضور کے لیے ایک بات تھی، ماننا ہے ہر حکم ماننا، لیکن یہ ساری شرطیں کیوں دی محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم؟ اٹ واز ناٹ این اوریٹری، یہ کوئی خطابت نہیں تھی، لفاظی نہیں تھی، یہ در حقیقت اس جماعت کے لیے ناگزیر شرائط ہے. سم و طاعت فی العسر والیسر، سننا اور ماننا چاہے مشکل ہو چاہے آسانی ہو، والمنشط والمکرہ، چاہے طبیعت آمادہ ہو اور چاہے طبیعت پر جبر کرنا پڑے. کوئی معاملہ تھا، فیصلہ ہوا ہے جو آپ کی رائے کے خلاف ہوا ہے، لیکن فیصلہ ہے، امیر کا حکم ہے، اب آپ کو اپنی طبیعت پر جبر کرنا پڑے گا اسے ماننے کے لیے، ماننا ہوگا. اور اگر فیصلہ آپ کی رائے کے مطابق ہوا ہے تو آپ بڑے شرائع صدر کے ساتھ اس پر عمل کریں گے. وَعَلَىٰ أَثَرَةٍ عَلَيَّ، چاہے آپ دوسروں کو مجھ پر ترجیح دے دیں، دیٹ از دی مین تھنگ. جماعتوں کا بیڑا غرق تو ہوتا ہے اس چیز سے، آپ نے اس کو کیوں بنا دیا؟ میں پرانا آدمی، میں سینئر آدمی، آپ نے زید ابن حارثہ کو بنا دیا، یہ تو آزاد شدہ غلام ہے، بڑے بڑے جلیل القدر جو ہیں قریش کے سردار اس کے تحت جائیں گے، حضور کا چچا زاد بھائی ساتھ ہے، زید شہید ہوئے ہیں، جعفر تیار رضی اللہ تعالی عنہ، ابن ابی طالب، he was under him. پھر آخری لشکر میں آپ نے اسامہ کو بنا دیا، اور ستم بالا ہے ستم، ینگ مین، اس کی کمانڈ میں آپ دے رہے ہیں کبارے صحابہ کو. نو، اٹس یور پریروگیٹو، ٹو ہوم سو ایور یو گیو دی آفس، اٹس یور پریروگیٹو، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو کوسچن، کبھی نہیں آپ پر اعتراض کریں گے. علی اثرت علینا، آپ جس کو چاہیں ہم پر ترجیح دیں. لا ننازل امرہ لہو، جس کو آپ ذمہ دار امیر بنا دیں گے اس سے جھگڑیں گے نہیں، کوآپریٹ کریں گے. والا نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومت لائم، البتہ جہاں بھی ہوں گے حق بات کہیں گے، جو اپنی رائے ہے وہ ضرور دیں گے، زبان اپنی بند نہیں کریں گے کہ خامخواہ کوئی مذاق اڑے گا میں نے یہ بات کہہ دی، نہیں، آئی وونٹ ود ہولڈ مائی اوپینین، وہ میں بیان کروں. کمپلیٹ کانسٹیٹیوشن آف حزب اللہ، ایک حدیث میں. بہرحال اب آخری بات کی طرف میں آ رہا ہوں، ذرا پھر گن لیجئے کہاں سے ہم چلے تھے. سو بات کی ایک بات، ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں، ایک لفظ عبادت پورا کر دو، نجات بھی ہے، فوج بھی ہے، فلاح بھی ہے، سب کچھ.
उसमें तो यही है कि आप कामयाब हो गए तो जितना आप गुड़ डालेंगे उतना मीठा होता जाएगा, जितना और एग्जर्ट करेंगे उतना नंबर ज्यादा आते जाएंगे, वो फिर रोस्ट भी होगा, सआदत भी होगी, फौज भी होगी, फला भी होगी, बट मिनिमम नजात। इबादत के दो अज्जा लाजिम, जिस्म के मानिंद विजिबल जुज, टोटल ओबीडियंस, रूह के मानिंद उसकी असल स्पिरिट अल्लाह की मोहब्बत। ओबीडियंस और मोहब्बत में अल्लाह और रसूल दोनों यकजा, नजरी तौर पर अल्लाह अव्वल रसूल सानी, आमलन रसूल अव्वल अल्लाह सानी। ओबीडियंस में गलती हो जाए वक्ती तौर पर, गैर शौरी तौर पर, भूल में, चूक में, जज्बात के तूफान में, वक्ती तौर पर माहौल से असरअंदाज होकर, ठीक है, फौरन तौबा कर लो, अल्लाह माफ कर देगा। एक गुनाह भी अगर मुस्तकिलन जानबूझकर अपनी जिंदगी के अंदर दाखिल कर लिया तो ये बिग जीरो है, सारा बकिया जीरो से जरब खाकर जीरो हो जाता। तीन चीजें एक्सक्लूसिव अल्लाह के लिए हैं, दुआ सिर्फ अल्लाह से, ताजीम के लिए जो मजाहिर हैं, कुनूत हो, रुकू हो, सुजूद हो, सिर्फ अल्लाह के, इखलास और एहतिसाब, मकसद हो आपका अल्लाह की रजा और जजा भी सिर्फ उसी से, ये एक्सक्लूसिव अल्लाह के लिए थी। उसके बाद हमने कहा कि इंफिरादी और इज्तिमाई, ये मुख्तलिफ दायरे होते हैं। इंफिरादी आदमी कर सकता है, चाहे दिक्कत आती है कर सकता हो, चाहे भूख आ जाए, फाका आ जाए, जान पर बन जाए, कर सकता हो, ये एक दायरा है, नहीं कर रहा तो नाहंजार है। और एक हिस्सा वो है जो कर ही नहीं सकता जब तक के निजाम ना बदले, और इसमें वेरियस वेरियंग प्रोपोर्शंस रहेंगी। अब मैं थोड़ा सा आपको उन वेरियंग प्रोपोर्शंस का और एक मुख्तलिफ नस्बत व तनासुब का एक नक्शा दिखाना चाहता हूं। बाज ममालिक ऐसे हैं इस रूए अर्जी पर, देखिए, एक है किसी और एतबार से किसी मुल्क का अच्छा होना बुरा होना, कहीं बादशाहत का निजाम है, कहीं डिक्टेटरशिप है, कहीं कुछ और है, कहीं कुछ और है, कहीं जो है बहुत करप्शन है, कहीं रिश्वत ज्यादा है, कहीं कोई कुछ और है, कुछ और। इन चीजों को छोड़ दीजिए, इस वक्त मैं खाली शरीयत की बात कर रहा हूं, हलाल और हराम की बात कर रहा हूं। कुछ ममालिक ऐसे हैं जहां शरीयत पर अमल करने का दायरा काफी वसी है, नमाज, रोजा, हज, जकात भी आप कर सकते हैं, आपका पर्सनल लॉ भी पूरा आपके मुताबिक है, शादी ब्याह निकाह तलाक टोटली आपके अपने हाथ में है, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस भी आपका चल सकता है, किसी दर्जे में हुदूद और जो शर्त जो है सजाएं, हुदूद और ताजीरात भी नाफिज हैं, अगरचे पूरा निजाम तो नहीं है अल्लाह का, टोटल तो नहीं है, सूदी निजाम है, मईशत ये है, फला है, बादशाहत है, ये है, वो है, सब कुछ है, जुल्म है, लेकिन ये चीजें इंफिरादी एतबार से दायरा वहां काफी वसी है। इसकी मिसालें हैं सऊदी अरब, ईरान ऑफ टुडे, और मुझे ज्यादा हालात मालूम नहीं है लेकिन मुझे तवक्को है कि सूडान ऑफ टुडे, और मेरे ख्याल में इसके अलावा कोई नहीं। इसके बाद एक और दायरा आता है और वो मेरे नजदीक उसमें टॉप पर पाकिस्तान है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात कीजिए, पर्सनल लॉ वो भी आप वैसे कहने को वहां है कानून, लेकिन ये कि बिलफेल एक आदमी चाहे तो इस्लामी कानून पर अमल कर सकता है, इनहेरिटेंस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, दस्तूर में तय है हाकमियत अल्लाह की, गोया के नजरी एतबार से वो मुल्क जो है वो अल्लाह की हाकमियत पर मबनी है, करारदाद मकासिद दस्तूर का जुज बन चुकी है। देखिए फिर नोट कीजिए, रिश्वत है, ये है, वो है, जुल्म है,
ناانصافی ہے، یہ سب اپنی جگہ، میں اس وقت شریعت کی بات کر رہا ہوں۔ ایک آدمی خود وہاں رہتے ہوئے چاہے بھوک آئے، تکلیف آئے، مصیبت آئے، اس کو ہر وقت جو ہے غصہ آتا رہے، یہ کیوں ٹیلی فون کا بل جو مجھے زیادہ آ گیا، یہ کیا ہو گیا، میری جو ہے میری تو کنفرم سیٹ تھی، یہ کیا کر رہے ہیں یہاں پر کہ مجھے بتا رہے ہیں کہ سیٹ نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ سب کچھ۔ لیکن آپ شریعت پر عمل کر سکتے ہیں، تکلیف اٹھا کر، مصیبت جھیل کر، پیٹ کاٹ کر، فاقہ کر کے، جو بھی ہے۔ بڑا کاروبار نہیں کر سکتے، چھوٹا تو کر سکتے ہیں، جس میں نہ انکم ٹیکس کا معاملہ آئے گا، نہ کسی اور کی خباثت آئے گی، نہ کچھ اور ہوگا، کر تو سکتے ہیں، پیٹ پال سکتے ہیں۔ یہ ایک ملک ہے پاکستان۔ پھر یہ کہ نظری طور پر وہاں اگرچہ بل فیل نہیں ہے، نظری طور پر قرارداد مقاصد، سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ۔ اب اس کے بعد وہ ملک آتے ہیں کہ جو خالص سیکولر ہیں، لیکن ان میں بھی میرے نزدیک ایک اعتبار سے بھارت بہت بہتر ہے۔ مثلا یہ کہ دو حصوں، دو ملکوں کو ذہن میں رکھ لیجئے، ایک امریکہ، یا امریکہ کی طرح انگلستان اور فلانستان اور فلانستان آل، ایک بھارت، سیکولر ہے، لیکن کم سے کم آج کی تاریخ تک مسلمانہ نے، بھارت نے اپنا پرسنل لا محفوظ رکھا۔ آئی سلیوٹ دم ان دی فیس آف میکسیمم ہارڈ شپس۔ کٹر ہندو تلا ہوا ہے کہ یہ کامن سول کوڈ ہونا چاہیے، اٹس ویری لاجیکل، ان کی بات بڑی منطقی ہے۔ جب قوم آپ کہتے ہیں ایک ہے، آپ سارے جو ہے سیاسی حقوق وہی لینا چاہتے ہیں کہ جو ہندوؤں کو حاصل ہیں، تو اگر قوم ایک ہے تو سیکولرزم کا تقاضا تو یہ ہے کہ کامن سول کوڈ ہونا چاہیے۔ وائی دس سیپریٹ فیملی لاز؟ وہاں کوئی عورت برقع لے سکتی ہے؟ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جتنی عورتیں برقع میں ہندوستان میں آج نظر آ جائیں گی، پوری دنیا میں کسی اور ملک میں نظر نہیں آئے گی۔ گو اینڈ سی حیدرآباد دکن، آئی ہیو سین اٹ۔ پاکستان میں تو برقع کا نام و نشان بڑا، ڈھونڈ اب اس کو چراغ رخ زیبا لے کر، گون، وہ تو فرسودگی کی علامت تھی، غربت کی علامت تھی۔ بھارت اس میں سب سے اونچا ہے۔ نماز پڑھیے، روزے رکھیے، مسجدیں بنائیے، ہے کچھ وہ فرکشن ہے، مشکل ہے، جینا وہی مشکل ہوتا ہے، مشکل جہاں آسان ہوتی ہے۔ بہرحال اس کے بعد لیسٹ جو ہے اس اعتبار سے وہ ممالک ہے جن کا سر خیل امریکہ بہادر، امریکہ شریف ہے۔ نماز روزہ کر لو، ناٹ ایون دی پرسنل لا، قرآن مجید میں پڑھ لیا کرو نکاح اور طلاق کے قوانین، دیٹس آل، نتھنگ ڈوئنگ، ثواب لے لیا کرو، تراوی میں سن لیا کرو انہیریٹنس کے لاز، نتھنگ ڈوئنگ، کیپ دم ود یو۔ یہاں انفرادیت کا حصہ، اگرچہ اور بڑی سہولت ہے، دنیا بڑی اچھی ہے، کھانے کو اچھا ملتا ہے، سیکیورٹی بہت ہے، سب کچھ ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ کی پرائرٹی نمبر ون کیا ہے؟ تو بائی چوائس اگر کسی کا مسئلہ ہے تو میرے نزدیک وہ بڑا مخدوش ہے۔ ایک شخص پیدا ہی یہاں ہوا ہے، وہ بات اور ہے بالکل، وہ تو ایسے ہی جیسے حضور مکے میں پیدا ہوئے، کفری کفر تھا، سٹرگل کرے، کوشش کرے، جد و جہد کرے، اسے جد و جہد میں جان دے دے، یو آر سکسیسفل، بٹ بائی چوائس۔ جہاں زیادہ دین کا حصہ ہے اس کو چھوڑ کر جہاں کم حصہ ہے وہاں آنا، اور کس لیے آنا؟ فار بیٹر لائف، فار بیٹر لیونگ، فار بیٹر ارننگ، فار مور کمفرٹس، مور انجوائمنٹس۔ اب میں کوئی لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا آگے، اٹس فار ایوری بڈی ٹو ڈیسائڈ ہمسیلف۔ یہ گریڈیشن ضرور ذہن میں رکھیں،
پاکستان میں بہت گند ہے، بہت خرابی ہے، رشوت ہے، جھوٹ ہے، لیگ پولنگ ہے، بیک بائٹنگ ہے، یہ ہے وہ ہے، سود تو وہاں بھی ہے، یہ تو وہاں بھی ہے. ٹھیک ہے، ایبسولیوٹلی کریکٹ، وہاں بھی معیشت سود کی ہے، معیشت تو ساری سود کی سعودی عرب کی بھی ہے، سارے دینی ادارے چلتے ہیں وہاں پہ سود کے پیسوں پر. یہ ڈاکٹر غلام مرتضی ملک صاحب نے مجھے بتایا، جو ٹی وی وغیرہ پہ کافی آتے ہیں، کہ ایک مرتبہ ان کی سیلری تھی، سعودی عرب میں وہ کام کرتے تھے، اس میں ہاؤس رینٹ کئی مہینے جو ہے وہ کسی غلطی اس کی وجہ سے وہ شامل نہیں کیا گیا، تو انہوں نے ایک ایریئرز کا بل بنایا. اب وہ بل گیا، اب وہ کئی مہینے ہو گئے جا کے پوچھتے تھے، تو جواب یہ دیتا تھا ما جال قسط، قسط نہیں آئی ابھی. اب وہ کئی مہینے سننے کے بعد کہا، واٹ از دس قسط، پتا نہیں آپ کو شیخ؟ نہیں. اتنا روپیہ امریکن بینکس میں رکھا گیا ہے اس ادارے کے نام سے، جس کے سود سے آپ کی تنخواہیں ملتی ہیں، وہ سود کی قسط آئی نہیں. جیسے دن سعودی عربیہ، آخر سارا پیٹرن تو وہی ہے نا، سیکھا تو یہیں سے ہے جو کچھ سیکھا ہے، فاؤنڈیشنز بنتی ہیں، جو انڈومنٹس ہوتے ہیں، اسی سے ادارے چلتے ہیں، آخر اور کہاں سے ہیں؟ معلم کل تو یہی ہے نا. یہ صورتحال، لیکن پھر بھی گریڈز کا فرق جو میں نے آپ کو کہا، وہاں ایک شخص جتنے حصے پر زندگی میں دین پر عمل کر سکے گا، کہیں اور اتنے حصے پر بھی نہیں کر سکتا. اس اعتبار سے فرق اور ہے. عبادت کے اس کانسیپٹ کو سامنے رکھیے، انفرادی اجتماعی، ویئرنگ ڈگریز. اب ظاہر بات ہے، آخری پوائنٹ ہے میرا یہ، جتنی حالت خراب ہے اتنی ہی شدید محنت درکار ہوگی اور اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا. جہاں جتنی آسانی ہے اتنی ہی محنت کم ہے، اتنا ہی ثواب کم ہے. یہ آج رات کو جب ہم سورہ حدید پڑھیں گے تو اس میں بات آ جائے گی. لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنى. لہذا حالات کی نامساعدگی، حالات خراب ہیں، یہ پرابلمز ہیں، یہ تو آپ کے لیے موقع کو زیادہ بڑھا رہے ہیں. یو کین ارن مور، اونلی یو ہیو ٹو میک اے ڈیسیژن واٹ از یور پرائیورٹی نمبر ون. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. دی منیمم سبسسٹنس لیول کے لیے جو ضروری ہے وہ ٹھیک ہے، ریسٹ فار اللہ فار اس دین. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسوله و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ اس کے لیے فرم فیصلہ کریں، اور اس کے لیے ظاہر بات ہے انفرادی حصے پر عمل انفرادی ہوگا، اجتماعی پر جماعت کے بغیر ممکن نہیں. کفارہ ادا کرنے کے لیے جماعت ہوگی، جماعت جو سم و طاعت کے ساتھ ہو، چاہے یہ سم و طاعت کسی دستور کا ہے اور چاہے یہ سم و طاعت کسی شخص کا ہے. دستور کے ساتھ سم و طاعت مباح ہے، جائز ہے، حلال ہے، لیکن ایک شخص کے ساتھ سم و طاعت منصوص ہے، مسنون ہے، معصور ہے. اور ان دونوں کے درمیان جو فرق و تفاوت ہے اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں. آخر میں دوبارہ یاد دلا رہا ہوں وہ دعا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى اللہم وفقنا نهجر كل ما تكرهه اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك جهد استطاعتنا اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم وفقنا ان نبذل اموالنا ننفق اموالنا ونبذل انفسنا في سبيلك اللهم
لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ ہمارے دلوں میں اگر اس وقت خیر کا کوئی رجحان پیدا ہوا ہے، کوئی عزم پیدا ہوا ہے، کوئی ارادہ پیدا ہوا ہے، تو اے اللہ اس ارادے کو تقویت دے، اس کو آگے بڑھا، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. ڈائریکٹ ایک شے فی نفس ہی حرام ہے، نجس ہے. ایک شخص کھا تو رہا ہے بکری کا گوشت، بکری بھی اس نے خود خریدی، خود ذبح کیا، صحیح تکبیر پڑھی، سب کچھ کچھ کیا، لیکن وہ بکری خریدی تھی اس نے کسی کی جیب کاٹ کے، تو کیا کھا رہا ہے؟ حرام. بکری کا گوشت ہے حرام. اس کو آپ آرگومنٹ کو بلڈ کیجئے. میں نے جو کچھ آج کہا ہے، باطل کے غلبے کے تحت زندگی گزارنا حرام ہے، الا یہ کہ آپ کی پوری توانائی اس کو بدلنے کے لیے صرف ہو رہی ہے. دس از دی کرکس آف دی میٹر. باقی تو اب ڈگریز کا فرق ہے، کوئی 50% حرام ہے، کوئی 60% ہے، کوئی 30% ہے، کوئی 100% ہے. سانس لینا حرام ہے. If you have reconciled with it, your very life is haram. باقی سب ڈگریز کا معاملہ ہو جائے گا. آپ کوئی شخص بینک کی سروس کر رہا ہے، کوئی شخص بینک سے اوور ڈرافٹ لے کے بزنس چلا رہا ہے، کوئی ایک ایسی فرم کے اندر اکاؤنٹنٹ کی حیثیت سے کام کر رہا ہے کہ جس میں بینک کا اوور ڈرافٹ بھی ہے، سب کچھ ہے، وہ انٹریز بھی پاس کر رہا ہے، لکھ بھی رہا ہے. کوئی شخص بیچارہ مزدور ہے، اس کارخانے میں کام کر رہا ہے کہ جو چل ہی رہا ہے اوور ڈرافٹ کے اوپر، بینک کے اوپر. اب یہ آپ سمجھیے کہ ایک گریڈیشن تو ہوتی چلی جائے گی. کوئی کچھ بھی نہیں کر رہا، سانس لے رہا ہے، تو حضور نے فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ انسان سود سے جو بچ بھی جائے گا، سود کے دخان اور بخار سے نہیں بچ سکے گا. ہی ہیز ٹو انہیل، سانس تو لینا ہے اسے، اور سانس کے ساتھ اس کا سود جائے گا. گندم کے ہر دانے کے اندر سود ہوگا تو کیا کرے گا؟ وہ ہے نظام کا معاملہ، اور آج دنیا میں ہم اس جگہ پہنچ گئے ہیں. نظام کی گرفت اتنی اسٹرانگ ہو گئی ہے، انڈیویجول کی حیثیت بالکل نہ ہونے کے برابر رہ گئی. بہت کنٹریکٹ ہو گیا ہے، بہت محدود ہو گیا ہے انفرادی آزادی کا دائرہ. نظام جی. اور کوئی بات؟ جی میں اس مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی شخصیت سے جو حسن ظن رکھتا ہوں، اس کی بنا پر میرا یہ گمان ہے کہ شاید آپ نے سمجھنے میں غلطی کی ہو، تو میں ان کی بات کی تردید نہیں کر رہا، جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس کی تردید کر رہا ہوں. یہ تو اس حدیث صریح کے منافی ہے کہ جو سب سے زیادہ عام ہے اور ہر مسلمان کو یاد ہے، بنی الاسلام علی خمس، پانچ چیزوں پر اسلام قائم ہے. تو مقصود بذات کیا ہے؟ اسلام یا نماز، روزہ، حج اور زکات؟ اسلام. دیر آر پلرس اینڈ پلرس آر دیر ٹو سپورٹ دی روف. دی روف از اسلام، عبادت. ادخلوا فی السلم کافہ، اعبدوا اللہ. اسلام، عبادت، اطاعت، یہ سب کے سب جو ہیں در حقیقت اس کے پلرز ہیں، ارکان اسلام ہے. لوگ کہتے ہیں ستون کو، ستونوں پر عمارت کھڑی ہے. بونے یل اسلام و علی خمس، دیز آر دی سپورٹس. بدقسمتی یہ ہے کہ جب دین کی بجائے ہمارا ذہن مذہب کا ہو گیا، اس کے بعد سے ساری توجہ ان سپورٹس پر ہے، ارکان پر ہے، اور چھت کی جگہ چھوٹی سی ایک جو سیلنگ لگا رکھی ہے ہم نے، بس. شراب حرام ہے، سور حرام ہے، سود وود چلتے جاؤ، جانے دوست. وہ جو کراچی میں وہ بس والے کہتے ہیں، جانے دوست، باقی سب ٹھیک ہے.
بس یہ کہ سود نہیں، یہ سور نہیں کھانا، سود کھاؤ، دال اور رے کا فرق ہے سر. تقریر تو میں نے اردو میں کی تھی، سوال انگریزی شریف میں آ رہے ہیں. اب یہ وہی گوشت کے احکام شروع ہو گئے ہیں. میں یہ سوالات آج نہیں لینا چاہتا، میں نہیں چاہتا کہ آپ لوگوں کا ذہن جو اصل تھیم ہے میری گفتگو کا اس سے ذرا ادھر ادھر ہٹے. جی نے پرفیکٹ کیا ہے کہ یہاں کی بجائے آپ پاکستان میں جو اسلامی نظام کو برپا کرنے کے لیے پرفیکٹ کرتے ہیں، لیکن بہت سے علماء کے دوسرے جو مولانا یوسف اسلائی صاحب بھی اور دوسرے بھی ہیں وہ اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو لوگ یہاں آگے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا ایک پروگرام تھا جس کے تحت اس نے ان کو یہاں بچایا ہے، اور ان کا یہ کام ہے کہ یہاں اس کام کو جتنا بھی ہو سکتا ہے آگے لے کے جائیں چلیں، اور جو لوگ چلے ہیں اس میں الحمدللہ بہت زیادہ صلاح کی جو ہے نا کام سے آگے بڑھے ہیں، غیر مسلم ہوں گے. اس کے متعلق مطلب آپ کی کیا ہم سب کیا خیال ہے؟ یہ سوال ریکارڈ ہو گیا ہوگا یا نہیں؟ نہیں ہوا ہوگا، چلیے جواب سے سمجھ میں آ جائے گا کہ سوال کیا ہے. دیکھیے میں نے ایک بات عرض کی تھی، جو شخص کہیں پیدا ہوا ہے اس کے اوپر پہلی ذمہ داری اسی جگہ کی ہے، اسی جگہ کی زبان کو وہ صحیح سمجھتا ہے، صحیح بولتا ہے، اسی زبان میں وہ صحیح کمیونیکیٹ کر سکتا ہے. یہ ہے شریعت کا مستقل اصول. اب اگر کوئی یہاں پیدا ہوا ہے، چاہے اس کے والدین آ گئے تھے یہاں پر لیکن وہ تو پیدا یہیں ہوا ہے، اس کے اور جو یہاں کے نیٹو امریکنز ہیں، ویدر بلیک اور وائٹ، کوئی فرق نہیں میرے نزدیک. آنا نہ آنے کا فیصلہ جو بھی تھا وہ ان کا نہیں ہے، وہ ان کے والدین کا تھا، اور جہاں وہ ہے وہیں انہیں کام کرنا، یہی کام کرنا ہے. طے یہاں پر بھی ہو جائے گا کہ یہاں پر بھی وہی ریشو پروپورشن وہی ہو، پرائیورٹیز وہی ہو. یہ فیصلہ اب ہر شخص خود کر سکتا ہے کہ میرے ہاں واقعتاً ریشو پروپورشن کیا ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القا معاذیرہ. آپ میری زبان بند کر سکتے ہیں، اپنے جوابات کے ذریعے سے آپ کا دل بتا دے گا کہ آپ کی ریشو پروپورشن اس وقت کیا ہے. اگر ریشو پروپورشن درست ہے تو یہاں پر بھی اور کسی اور جگہ پر بھی بالکل برابر ہے، کوئی فرق نہیں. ایبسولیوٹلی نو ڈیفرنس. البتہ ایک اور چیز یہ ہے کہ کہاں آپ دیکھتے ہیں کہ فرض کیجئے کسی شخص کی ریشو پروپورشن ٹھیک ہو گئی کہ مجھے جینا ہے مرنا ہے اسلام کے لیے، فیزیبلٹی رپورٹ دیکھتا ہے کہ میرے پاس جو ٹائم ہے، میرے پاس جو وقت ہے، میرے پاس جو صلاحیت ہے، اس کا بہترین میکسیمم آؤٹ پٹ کہاں ہو سکتا ہے. یہ ایک بالکل دوسری بات. فار پیپل بلونگنگ ٹو پاکستان دی میکسیمم بینیفٹ کین بی ان پاکستان ناٹ ہیئر، یہ بالکل دوسری بات. آپ کے بھائی بند وہاں، آپ کے بیک گراؤنڈ کو جاننے والے وہاں، آپ کی اخلاقی جو ہے ذمہ داری وہاں کی، وہاں کی آپ کی پیدائش ہے، وہاں کی آپ کی بنیادی تعلیم تھی، یہ اپنی جگہ پر ہے. اور دوسرے یہ کہ جو بھی ہمیں اطلاعات ملی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس سے یہی نظر آتا ہے کہ اسی ریجن میں اسلام کا بول بالا ہوگا. لیکن ظاہر بات ہے یہ میں امریکن سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں عربوں سے نہیں کہہ رہا ہوں، جو بلیک امریکنز ہو یا وائٹ امریکن ان سے نہیں کہہ رہا ہوں، تو یہاں کے کام کریں، کیا پتا اللہ تعالیٰ اس سرزمین کو پسند کر لیں. بہرحال جو یہاں آ گئے کسی وجہ سے آئے، اب اس کو بھی چھوڑ دیجئے وہ ماضی کا ہے، ان کے لیے یا تو اگر تو طے کر لیں کہ اب حقیقت میں چاہے فاقہ آئے چاہے کچھ ہو ہمیں کام یہ کرنا ہے، تو پھر تو میں پاکستانیوں کے لیے تو پریفر کرتا ہوں، اسپیشلی دی فرسٹ جنریشن، وہ اپنی اگلی جنریشن یہاں سے بلوا دیں کام اور آئیں واپس. ان کے بانجے بھتیجے اور بھائی اور سالے اور بہنوئی سارے وہاں رہتے ہیں، بہت سو کے ماں باپ بھی وہاں پر ہیں. And we have much at stake over there. The only country in the whole of the world which was founded in the name of Islam. مولانا ابو الکلام آزاد تک کا کہنا یہ، حالانکہ وہ پاکستان کے بہت مخالف تھے، لیکن پاکستان بننے کے بعد انہوں نے کہا اب پاکستان کے ساتھ اسلام کی عزت وابستہ ہے.
یہ ہے. اسی طرح مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, حالانکہ پاکستان کے شریف مخالف تھے, ڈابھیل تشریف لائے ہوئے تھے, وہ وہاں کسی نے چھیڑ دیا انہیں, پارٹیشن کے کچھ عرصے کے بعد کی بات ہے, پاکستان کے بارے میں کیا خیال ہے, وہ سمجھ گئے کہ یہ کیا چاہتا ہے مجھ سے. انہوں نے کہا کہ بھائی مسجد کے تعمیر ہونے سے پہلے اختلاف ہو سکتا ہے کہ یہ جگہ صحیح ہے یا نہیں ہے, کیا سائز ہونا چاہیے, کیا بننا چاہیے, مسجد بننے کے بعد مسجد مسجد ہے, اس کی حفاظت ہر صاحب ایمان کا فرض ہے. ہمیں اختلاف تھا پہلے تھا, یہ مولانا بدنی کہتے ہیں. اور یہ مولانا محمد مالک کاندھلوی, وہ بھی اب فوت ہو چکے, انہوں نے ہماری قرآن کانفرنس کے اندر یہ جب قول سنایا میں چیخ پڑا, میں نے کہا مولانا کہاں آپ یہ چیزیں چھپا کر بیٹھے ہوئے ہیں, پاکستانی تو سب کے سب آج بھی گالیاں دیتے ہیں مولانا مدنی کو. آپ نے بتایا بھی یہاں پر کہ مولانا مدنی کا تو یہ واپس تھا پاکستان بننے کے بعد, پہلے اختلاف تھا, ٹھیک ہے. بہرحال جہاں تک میرا معاملہ ہے, سمجھ لیجیے کہ میں اصولی اعتبار سے دنیا میں کہیں بھی یہ کام کوئی بھی ہو کرے, ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ پرائیورٹیز یہ ہو, اس کی شکل یہ ہو, یہ انگلی کٹا کے شہیدوں میں نام نہ لکھوایا جا رہا ہو, صرف تھوڑی سی کلچرل ایکٹیویٹی اور کچھ کمیونٹی ورک اور کچھ یہ اور کچھ وہ اور کچھ سوشلائزیشن, اینڈ دس از دعویٰ. خدا کے لیے اس دھوکے سے اپنے آپ کو نکال لیں, کریں اس ریشو پروپورشن کے ساتھ تو جہاں بھی چاہے کریں, لیکن یہ ہے کہ میرا اپنا ایک اندازہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ چاہے اس کا امکان ہے کہ ہمیں سخت قسم کی کوئی بیٹنگ جو ہے ہندوؤں کے ہاتھوں اور پاکستان اور انڈیا کے ہاتھوں ہو ایک, لیکن پھر بھی بالآخر اسلام کا بول بالا اسی خطہ زمین سے ہوگا. اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.